كلهم حدود. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाचीज़ को मोहसिन अब्बास हैदर कहते हैं। प्रोग्राम है रौनक़े रमज़ान। मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ एमी खान। उम्मीद है आपका रमज़ान और रोज़े इसी तरह बारौनक जा रहे होंगे। कैसे आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। और आज भी हम यहाँ पे बहुत कुछ सीखने के लिए आए हैं, आपके और अपने लिए। बिल्कुल ऐसा ही है। और काबिल एहतराम मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। एक बार फिर से हमने ज़हमत दी है मुफ्ती सादिक नक्शबंदी साहब को। कैसे मिजाज हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एक बार फिर से खुशामदीद प्रोग्राम में। बहुत लुत्फ आया आपकी गुफ्तगू का भी, और आपके इल्म का ज़ख़ीरा जो था वो मैंने तो चुरा लिया और मैं तो लेकर गया उस रोज़। तो मैं आज भी चाहूँगा कि मैं बहुत कुछ समेटूँ यहाँ से। जी, और अपने अल्लाह ताला जो तौफीक देगा वही लब कुशाई होगी। बेशक बेशक बेशक। अपने अपने कासे हम यहाँ से भरते चले जाएंगे। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं शाहिद हुसैन सोमरो साहब, लॉयर हैं, रिटायर्ड जज हैं, और लोगों के लिए वो काम करते हैं जिसकी तलकीन मौलाना साहब भी करते हैं, और हमारे जितने भी अहबाब यहाँ पर आते हैं वो भी करते हैं कि रमज़ान में हमें ऐसे वो तमाम काम करने हैं जिससे जो लालची होने का जो आंसर है, मैं बार बार कहता हूँ कि लालची होना हर बार बुरा नहीं होता। रमज़ान में लालची हो जाएं, क्योंकि दुगनी
नेकियां समेट रहे हैं आप, दुगने सवाब समेट रहे हैं आप एक एक नेकी के। तो सोमरो साहब जो हमारे साथ तशरीफ फरमा हैं, ये ऐसे ही हल्के खुदा की खिदमत करते हैं, अब बेलौस होकर करते हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू सो मच सर, बहुत नवाजिश सर, आप थैंक तशरीफ यू लाए सो हमारे मच, पास। बंडल ऑफ थैंक्स सर। और जनाब जो तीसरी यहाँ पे हमारे पास मेहमान हस्ती है, वैसे वो मेहमान नहीं है, वो हमारी अपनी है, फातिमा। कैसी हैं आप फातिमा? बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। इनसे पूछे मोहसिन। बढ़िया, एकदम बढ़िया, आप बखैर हैं? बहुत खूबसूरत रंग आपने आज ओढ़ा है चादर का, हरा रंग तो है ही खूबसूरत, माशाल्लाह। बहुत अच्छी लग रही हैं आप, जीती रहिए, खुश रहिए, और आपको भी एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं, जबकि आप घर का हिस्सा हैं आप तो हमारे, और आपसे हम बिगाड़ सकते नहीं असल में। जो बिगाड़ेगा उसको नुकसान होना है। मेरे दिमाग के अलावा क्या पका रही हैं आज आप? आज भी कुछ पकाना नहीं है। अच्छा, हाँ, अरे आज वाह, हम यानी आज चूल्हे नहीं जलेंगे? नहीं आज सुनसान रहेंगे चूल्हे हमारे। जी, सिर्फ मिक्सिंग होगी और अच्छा, एक ओके। नई चीज आपके अच्छा, सामने। लेकिन उस दिन आपने जो बनाया था वो बहुत मजेदार था। वो उस दिन किस दिन कह रहे हैं आप? मतलब रोज की बात है तो? नहीं, वो जो जिस दिन चूल्हे नहीं जले थे, हाँ, वो ये। उसको रेड बीन्स, और पंजाब में उसको लोबिया कहते हैं, जी। यहाँ पे कुछ और भी कहते हैं अगर मैं किडनी बीन्स, किडनी बीन्स। हाँ, तो Red वो kidneys, भाई हमें तो खाने से मतलब है, उसके नाम जो मर्जी रख दें आप। चलिए लौट कर आते हैं एक ब्रेक के बाद, उसके बाद मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी होगा, और यहाँ पर इल्म का जो एक दरिया है वो बहना शुरू होगा, और उसमें से जो जितना भर के ले जाना चाहे वो ले जाए। मैं तो हाजिर हूँ। लौट कर आइए रौनक रमजान। वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं रोज की तरह आज भी रौनक रमजान। और जी मोहसिन, पहला सेगमेंट शुरू किया जाए बिल्कुल आप सबकी इजाजत से। पहला सेगमेंट है हमारा राहे निजात। रमजान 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 रौनके रमजान। अच्छा, राहे निजात में आज हम एक ऐसी बात पे तबसरा करने जा रहे हैं जो कि जैसे छोटी छोटी बातें हम रोज़ डिस्कस कर रहे हैं, और वो मूजी मर्ज बन चुके हैं, लाइलाज किस्म के मर्ज बन चुके हैं हमारे माशरे के। इसी तरह आज का जो मौजूए गुफ्तगू है वो है वादा खिलाफी। बुरा ही नहीं समझते हम तो इसको मुफ्ती साहब, हमें तो लगता है कि ये तो इतनी नॉर्मल बात है वादा खिलाफी करना, कि मैं तुम्हें कल पैसे दे दूंगा, तो वो कल कभी नहीं आती। मैं तुम्हारी ये चीज़ फिर लौटा दूंगा। और सोमरो साहब भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं। अदालतों में ऐसे वादा खिलाफियाँ अक्सर देखने को मिलती हैं, और ऐसे कई केसेस भी आपके पास आते होंगे। मैं प्रॉपर्टी दे दूंगा, दुरुस्त, मैं शादी कर दूंगा, दुरुस्त, मैं आपको फलां पैसे दे दूंगा। बिल्कुल। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो वादा खिलाफी में आती हैं। मुफ्ती साहब, इस्लाम की रो से क्या कहता है इस्लाम हमें वादा खिलाफी पर मखसूस? देखिए, असल बात ये है कि हर बंदा दुनिया में आया है, उसको जाना है, ठीक है, और जाने के बाद हर बंदे की ख्वाहिश है कि उसका ठिकाना जन्नत हो। दुरुस्त। अब जब ठिकाना जन्नत हो तो उसको वहाँ जाने के तरीक़े पता होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। आप अगर MBBS करना है तो आपको MBBS का प्रोसीजर पता होना चाहिए, बहुत अच्छी बात। और प्रोसीजर पता होगा तो आप उसको फॉलो करेंगे, और गाइडर आपको गाइड करेगा, और आप उसके मुताबिक चलेंगे तो एक ना एक दिन आप बन जाएंगे। और अगर आपको गाइडर गाइड करे नहीं, और आप कहे मैं डॉक्टर बन जाऊंगा, तो फिर आपको वो होगा कि आपको ले जाकर जब उस बंदे को ले जाकर फिर वहाँ पर हैदराबाद के एक पागल खाने में बंद करेंगे, जो कहेगा मैं डॉक्टर बन जाऊंगा मगर बनेगा नहीं। तो अब यहाँ पर जो बंदा चाहता है कि मरने के बाद ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी, ये अमल से बनती है ज़िंदगी, जन्नत भी दोज़ख भी। अब यहाँ पर बंदा चाहता है कि वो जन्नत में जाए, तो अब हम कुरान से पूछते हैं कि कुरान हमको बताए कि कुरान के जन्नत में जाने का नुस्खा क्या है, हमको क्या क्या हमें अमल करना है। और ये वो कुरान है कि जब ये जो पढ़ता है तो रहमत को बरसा देता है, जो छूता है तो गुनाहों को झाड़ देता है, जो इसको याद करता है तो हाफिज बन जाता है, जो रिसर्च करता है तो मुफस्सिर बन जाता है, जो जानता है तो आलिम बन जाता है, और जो अमल करता है तो वली बन जाता है। ये वो है। किसी ने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह वाला कौन होता है? फरमाया जो कुरान वाला होता है वही अल्लाह वाला होता है। तो अब ये है कि अल्लाह का दोस्त बनने के लिए अल्लाह के कलाम को उससे बढ़कर कोई चीज़ है ही नहीं। अब उस कुरान से पूछते हैं कि जन्नती बनना है, हमें तरीका बताओ, हमें नुस्खा बताओ। तो सूरह मोमिनून में अल्लाह फरमाता है क़द अफ़लहल मोमिनून, तहक़ीक़ मोमिन कामयाब हो गया। अब ये भी हम और आप चाहते हैं कि हम सक्सेसफुल हो जाए, बिल्कुल। और हर एक बंदा चाहता है कि सक्सेसफुल हो जाए। तो अल्लाह ने फरमाया कि मोमिन जो होता है वो सक्सेसफुल होता है। अब सक्सेसफुल होता है तो उसमें वो जो सिफात मोमिन की होगी वही सिफात जन्नती की होगी। तो फरमाया वो कौन कौन सी सिफात है, उस पर फरमाया अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन,
کہ اس کی پہلی صفت جنت میں جانے کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ اپنی نمازوں میں خشوع کرتا ہے۔ آج ہم اپنی گریبان میں جھانکیں کہ ہماری نمازوں میں کتنا خشوع ہوتا ہے، ہمارے باہر اتنے خیال نہیں آتے جتنے نماز میں خیال آتے ہیں۔ درست فرمایا۔ یہاں پر بندہ وہ ایک بزرگ تھے، وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پیچھے نماز پڑھی، نماز پڑھ کر کہا کہ میں آپ کے پیچھے نماز پڑھ کر تھک گیا۔ کہا کہ کیسے تھک گئے آپ؟ کہنے لگے تم نماز میں تھے، پھر تم کو میں نے دیکھا کہ تم نماز میں مارکیٹ پہنچ گئے، مارکیٹ سے تم وہاں پہنچ گئے فلاں جگہ، تمہارا خیال وہاں چلتا رہا۔ وہ اللہ والے تھے، ان کی نگاہیں دیکھتی تھی کہ کون کہاں جا رہا ہے۔ ہماری نمازوں میں خشوع نہیں ہے۔ تو اب پہلی صفت یہ ہے کہ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون والذین ہم عن اللغو معرضون، اور دوسری صفت جنتی بننے کی ہے کہ وہ لغو چیزوں سے اعراض کرتے ہیں، بیکار چیزیں۔ اور آج ہم اپنی زندگی میں دیکھیں بہت ساری بیکار چیزیں ہماری زندگی میں شامل حال ہیں، ہماری بات میں بھی بیکار باتیں ہیں، ہمارے کام میں بھی بیکار کام ہیں، ہمارے کھانے میں بھی بیکار کھانے ہیں۔ تو والذین ہم عن اللغو معرضون، پھر آگے فرمایا والذین ہم للزکاۃ فاعلون، کہ وہ اللہ کے نام میں صدقات و خیرات کرتے ہیں، راہ خدا میں دیتے ہیں، وہ اس کو بھی دیتے ہیں۔ اور یہاں پر مومن ہونے کی صفات یہ ہے کہ وہ اللہ فرماتا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، جو ہم نے دیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ تو کوئی اگر راہ خدا میں خرچ کرتا یہ نہ سمجھے کہ وہ خرچ کر رہا، وہ دے رہا ہے، بلکہ وہ نہیں دے رہا، رب نے اس کو دیا، ذریعہ اس کو بنایا اور دلوا وہ رہا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ، پھر آگے فرمایا وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ، وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ۔ اس کے بعد فرمایا کہ والذین ہم لأماناتہم وعہدہم راعون، ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ امانت کی پاسداری کرتے ہیں، امانت کا جو ہے اس میں خیانت نہیں کرتے، اور آخری صفت اللہ نے فرمایا کہ وہ وعدہ کا پورا کرتے ہیں۔ واہ واہ واہ۔ اور پھر کہا آگے فرمایا الذین یرثون الفردوس، یہ وہ لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے وارث ہیں۔ تو اب اگر ہم کو بھی جانا ہے، آپ کو بھی جانا ہے، سب کو جانا ہے جنت میں، تو یہ جو 7 جو صفات ہیں ان کو اپنائیں، اور اس کو اپنائے گا تو اس میں یہاں پر اللہ نے فرمایا وعدے کو وہ پورا کرتے ہیں، وعدے کی رعایت کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے وعدہ پورا کرنے والا کون ہوتا ہے، نہ کرنے والا کون ہوتا ہے؟ چونکہ وجہ یہ ہے ایک ہوتا ہے مومن اور ایک ہوتا ہے منافق۔ منافق کی بھی فقہا فرماتے 2 قسمیں ہیں، ایک منافق عملی ہوتا ہے، ایک منافق اعتقادی ہوتا ہے۔ منافق عملی اسے کہتے ہیں جو عمل کے اعتبار سے منافق ہوتا ہے۔ اس عملی جو منافق ہوتا ہے اس کا ایک یہ ہوتا ہے کہ جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، جو بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جو امانت لیتا ہے تو خیانت کرتا ہے۔ تو یہ منافق عملی کہلاتا ہے کہ عملی حوالے سے اس کے اندر وہ خرافات ہوتی ہے، وہ بری صفت ہوتی ہے کہ وہ وعدہ کرتا ہے تو پورا نہیں کرتا، جو کام وہ کرتا ہے وہ پورا نہیں کرتا، جو وعدہ کرتا ہے وہ پورا نہیں کرتا۔ اب یہ ہم اپنے گریبان میں جھانکیں کہ ہم میں سے کتنے دعوے دار مسلمان جو ہے یہ وعدہ کر کے پورا نہیں کرتے، اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، ایمان والو پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو۔ یہ نہیں کہ کچھ تم اسلامی ہو کچھ غیر اسلامی ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور منافق اعتقادی وہ ہوتا ہے جو حضور کے دور میں یہ بعد میں جس کا نظریہ یہ ہو کہ اقرار باللسان تو ہو مگر تصدیق بالقلب نہ ہو، زبان سے تو وہ اقرار کرتا ہو دل سے نہ مانتا ہو، اس لیے کہ مومن وہ ہوتا ہے جو رب کی بھی مانتا ہے رب کو بھی مانتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لوٹ کر آئیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد رونق رمضان سے۔ ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں، پروگرام ہے رونق رمضان، موضوع ہے وعدہ خلافی۔ علامہ صاحب فرما رہے تھے اس موضوع پر، سومرو صاحب کو زحمت دیں گے کہ جیسے آپ فرما رہے تھے، آپ سابقہ جج بھی ہیں اور آپ کے نظر سے اور آپ کے زیر سایہ ایسے بہت سے موضوعات، ایسے بہت سے کیسز گزرتے ہوں گے جس میں لوگ وعدہ خلافی ایک دوسرے سے کر جاتے ہیں اور بڑے دھڑلے سے پھر اس پہ قائم بھی رہتے ہیں۔ آپ اپنے ایکسپیرینسز بتائیے۔ سر تھینک یو سو مچ، آج آپ نے انوائٹ کیا، بہت خوشی ہوئی، اور ماشاءاللہ آپ کا پروگرام دیکھ کے اور حاجی صاحب مولوی صاحب کی بہت ہی زبردست موضوع پہ آمین آمین آمین، انشاءاللہ ساتھ جائیں گے دفعہ مدینے کی حاضری تو ہوئی ہے، اللہ کی زبان مبارک کرے کہ حج کی سعادت بھی انشاءاللہ ضرور زبان مبارک کرے، ساتھ چلے گا انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ، بسم اللہ، اور وہاں جا کے سر دعائیں کیجیے گا انشاءاللہ۔ تو بہت مزہ آیا کہ ان کی تفصیل سے ان کا سنا کہ ماشاءاللہ قرآن کیا کہتا ہے اور ہماری حدیث کیا کہتی ہے۔ دیکھیں ہمارا میں تقریباً یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارا قانون اتنا پرانا ہے۔ دیکھیں آج ہم 2021 میں ہیں،
اور ہمارے پاس 1860, 1898, 1834 کہ رائج قانون ہے, 1840 کے قانون ہیں. اللہ اکبر. آج 2021 میں چل رہے ہیں. 2021 میں دنیا کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے. یہاں 1860 میں شاید کچھ بھی نہیں ہوتا ہوگا نا, کوئی ایروپلین کا کانسیپٹ نہیں ہوتا ہوگا, کوئی ماڈرن ڈیوائسز کا کانسیپٹ نہیں ہوتا ہوگا, مگر ہمارے لیجسلیچرز جو ہے نا, آئی ڈونٹ نو کہ وائی, کیونکہ وہ جاتے تو اسمبلی میں لیجسلیشن کرنے ہیں مگر اس پہ لیجسلیشن کرتے نہیں ہیں. تو ہمارا قانون بہت پرانا ہے. اب اگر ہم کرمنل میں دیکھیں, یہ جو وعدہ خلافی ہے, اب ہم کرمنل میں دیکھیں تو وعدہ خلافی جو ہے وہ چیٹنگ کے زمرے میں آتا ہے. تو یہ چیٹنگ کا جو ہمارے پاس قانون ہے اس کو کہا جاتا ہے پاکستان پینل کوڈ. اگر ہم کرمنل میں اس کو دیکھیں تو وہ ہمارے پاس ہے 1860 کا. تو اور وہاں پر جو میکسیمم پنشمنٹ ہے وہ 7 ایئرس ہے. اگر آپ کسی کو بھی چیٹ کریں گے تو اس کی پنشمنٹ جو ہے وہ 7 ایئرس ہے. اگر اب ہم اس میں دوسری چیزوں پہ آتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں تو نہیں, دنیا میں وعدہ کسی سے شادی کرنے کا بھی وعدہ ہوتا ہے کہ اگر فیمیل نے وعدہ کیا میل کے ساتھ اور شادی نہیں کی تو وہاں کیسز ہوتے ہیں, یہاں نہیں ہوتے ہیں. اب یہاں پہ اسے بریک اپ کہہ کے وہ ختم ہو جاتا ہے. نہ فیمیل میں کوئی کیس داخل ہوتا ہے نہ کوئی میل سے. اور پھر ایک اور چیز ہوتی ہے کہ سول میں کوئی کنٹریکچوئل ابلیگیشنس جیسے ہوتی ہیں کہ بھائی آپ چلے گئے ہیں کہ آپ نے بھائی یہ پراپرٹی دینی تھی اور آپ نے یہ پراپرٹی دی نہیں, اور کسی اور نے پیسے زیادہ دے دیے تو آپ ان کو دے دیں. بالکل ٹھیک. تو یہ بھی بیسیکلی وعدہ خلافی ہے اور یہ کانٹریکٹ ایکٹ میں آتا ہے, اور یہ پھر ہم اسپیسیفک پرفارمنس کا ایک کیس داخل ہوتا ہے. تو میں یہ جو بتانے کا مقصد یہ تھا, آپ نے جو سوال پوچھا نا کہ ہمارے قانون میں بھی ہوتا ہے, مگر قانون میں وہ ان کو سزائیں نہیں دی جاتی ہیں, ایک چیز. پھر دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ جو سول کیسز ہیں ہمارے پاس مور دین 1 لاکھ سے زیادہ ہمارے پاس ہائی کورٹ میں کیسز ہیں جو کہ پینڈنگ ہے. ہائی کورٹ میں ہے جو کہ پینڈنگ ہے. میں صرف ہائی کورٹ کی بات کر رہا ہوں. اور میں جس ڈسٹرکٹ میں جج تھا, ڈسٹرکٹ ویسٹ میں, 15,000 ایک ضلع کے ایک ویسٹ کی 15,000 کیسز ہمارے پاس پینڈنگ تھے. تو بیک لاگ جو تھا وہ 15,000 کا تھا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بیسیکلی ہمارے قانون میں یہ قانون کیونکہ اتنا پرانا ہے اور کیونکہ لا اتنا سخت نہیں ہے یا اس پہ امپلیمنٹ اتنا زیادہ نہیں ہوتا ہے, تو پھر یہ وعدہ خلافی اور بڑھ جاتی ہے. بالکل, کوئی پکڑنے والا نہیں ہے. جب آپ کسی کو سزا نہیں دیں گے, جب وہ کہے گا کہ ٹھیک ہے بھائی کوئی بات نہیں, کورٹ میں کیس کرنا ہے نا, سول کیس ہے نا, چلو 20 سال. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں. میں نے وکالت شروع کی جسر رشید رضوی صاحب کے ساتھ. اچھا. تو میں جب وہاں گیا تو یہ 2012-2013 کی بات ہے, اور میں وہاں گیا تو ایک کیس میرے سامنے آیا جس کو مجھے پڑھنے کا موقع ملا. تو وہ سن 1987 کا کیس تھا, وہ پینڈنگ تھا, اور میری ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ 88 تھی. تو میری 86 ہے, پیدا ہونے سے پہلے کا جو ہے نا سر وہاں کیس جو ہے نا وہ تھا. تو بیسیکلی ایسے کیسز ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہاں تک میں اور آگے بات بتاؤں, یہ تو چلو سول کیسز ہیں نا کہ وہ ہوتے رہتے ہیں. کرمنل کیسز میں آپ بہت سارا آپ نے سنا بھی ہوگا, نیوز پیپرز میں دیکھا بھی ہوگا اور ٹی وی پہ بھی دیکھا ہوگا کہ کرمنل کیسز میں بھی کیا ہوتا ہے کہ جب سپریم کورٹ تک بات پہنچتی ہے اور سپریم کورٹ کہتی ہے, کیس دیکھتی ہے, نہیں بابا اس پہ کیس نہیں بنتا ہے, چلو ایکوٹ کر دو. تو جب وہ آرڈر کرتے ہیں کہ ایکوٹ کر دو, ان پہ جو کنوکشن ہوتی ہے, تو پتہ چلتا ہے سر 10 سال پہلے ہی ان کو پھانسی کی جو سزا نیچے کورٹ نے دیتی ان کو ایگزیکیوشن بھی ہو گئی, وہ ان کی وہ بھی چلے گئے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نا ان کو وہ کر دیں. تو بیسیکلی یہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے. یہ سسٹم کو صحیح ہونا چاہیے. میں تو ہر پلیٹ فارم پہ یہ بات کرتا ہوں کہ لیجسلیشن جو ہے وہ کرنی چاہیے. اور کیونکہ میں نہیں سمجھتا ہوں, کیونکہ میں اس سسٹم میں رہا ہوں, جوڈیشری میں بھی, وکالت میں بھی, میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے ایک انصاف ہوتا ہے مگر اس کو مزید ہونا چاہیے, شفاف ہونا چاہیے. تو وعدہ خلافی جیسے آج کا ٹاپک ہے, تو وعدہ خلافی مزید بڑھے گی
क्योंकि हमारे यहाँ मैं तो ये नहीं कहूँगा, अल्लाह ना करे कि ऐसा सिस्टम हो। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हाजी साहब ने बड़ी अच्छी बात कही, और बाकी जो कानूनन बात है, मैं कहता हूँ सर मुझे ख़त्म होने वाली है नहीं। हमारा कानून इतना कोई है नहीं, आप जाके किसी से भी जो है ना वो चीटिंग कर लें, कोई सजा कोई पकड़ नहीं है इस बात। एक्विटल रेशो इतना ज़्यादा है, यहाँ तो पकड़ नहीं है। असल में बात यह है कि कुरान ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ईमान वालो ईमान लाओ। अब सवाल ये है कि अल्लाह रब्बुल जलाल का कलाम हिकमत से खाली नहीं है। अल्लाह ने ये क्यों फरमाया कि ईमान वालो ईमान लाओ, बल्कि यूँ होना चाहिए या अय्युहन्नास, ए इंसानो ईमान लाओ, आमिनू, ए इंसानो ईमान लाओ, बल्कि ये नहीं कहा, बल्कि कहा ईमान वाले ईमान लाओ। असल में ये बात इस गुत्थी को सुलझाते हैं कि अल्लाह पाक ने ऐसा क्यों फरमाया। एक छोटे से वक्फे के बाद लौट कर आएंगे रौनक रमजान। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं रौनक रमज़ान। और ब्रेक पे जाने से पहले यहाँ मुफ्ती साहब बता रहे थे कि जी किस तरह सुलझाया जाए इसको। जी हाँ, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि कुरान ने, अल्लाह ने ये फरमाया, अल्लाह रब्बुल जलाल ने कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू, ईमान वालो ईमान लाओ। जबकि अल्लाह का कलाम हिकमत से खाली नहीं है, उसके हर एक फरमान, उसके एक एक लफ्ज़ पे एक बड़े असरार रुमूज़ है। अब रब्बुल जलाल को जो फरमाया, बल्कि यूँ हो सकता था कि ए इंसानों ईमान लाओ, ए काफिरों ईमान लाओ, मगर ईमान वालों से कहा कि ईमान लाओ। इसका मतलब ये मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ईमान वालों, ईमान लाकर ईमान के तकाज़ों को पूरा करो। जब तक ईमान के तकाज़े पूरे नहीं होंगे, ईमान के अंदर बंदा शामिल नहीं होगा। इसी तरह कानून अगर बना तो कानून के तकाज़े पूरे हों। जब कानून के तकाज़े पूरे हों, देखें अल्लाह ने अंबिया को मबऊस किया तो कुरान फरमाता है फबअसल्लाहु नबिय्यीना मुबश्शिरीना व मुनज़िरीन, अल्लाह के जो नबी को अल्लाह ने जो भेजा तो वो बशारत देते हैं और डराते हैं। पता चला ये कि कोई भी चीज़ को अगर उसको आप ज़ेर तहत रखना चाहते हैं तो या तो उसको बशारत दी जाए या फिर उसकी गलती पर उसको डराया जाए। यही तकाज़ा है कानून का कि कानून जो है, जो यह हुकूमत का है कि अच्छा करने पर उसको बशारत दी जाए, उसको सब्सिडी दी जाए, उसको सहूलत दी जाए, और गलती करने पर कानून उस पर सख्त एक्शन ले। जब तक ये नहीं होगा तो उस वक्त तक ये मामला हल नहीं होगा। और ये कब होगा? अल्लामा इकबाल ने बड़े गहरे अंदाज में फरमाया था कि गर दर से कुरान तुमने छोड़ा ना होता, ये ज़माना ज़माने ने दिखाया ना होता। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, तुम ख्वार हो तारिक कुरान होकर। आज भी अगर दामन कुरान को और साहिब कुरान को थाम कर अहकाम बारी ताला के मुताबिक चलते हुए अगर शरीयत के मुताबिक चला जाए और कानून पर अमल हो। आज आपको मालूम है कि अगर आज चोर को पता है कि भाई फ़क़्तउ ऐदियहुमा, उसके हाथ काटा जाए, एक का हाथ आप काट दो तो दूसरा जो है वो नहीं करेगा। मगर जब उसको पता है कि पैसे देकर छोड़ दिया जाएगा, उसको सिफारिश के ज़रिए छोड़ दिया जाएगा, तो वो बंदा वो तो कहेगा कोई मसला नहीं है। तो आज हमें हक़ानियत का फ़ैसला करना होगा और वो फ़ैसला कुरान के मुताबिक और साहिब कुरान के मुताबिक होगा। और ये बातें हमें, ये फैसले जो हैं, ये इस्लामी मुआशरे में हमें मिलते हैं। जी ऐसे होते आए हैं। जी हाँ, जी हाँ। और जब तक हम इसको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, जैसे सोमरू साहब फरमा रहे हैं कि इतने लूप होल्स हैं हमारे कानून में कि उनको भरते भरते शायद इन्होंने उम्र गुजार दी। और नहीं सर, इतनी उम्र नहीं गुजरी, 32 साल गुजरे। 32 साल सर आपने इस दश्त की सयाही में लगा दिए। आपने 32 साल में वो लूप होल्स नहीं भर सके हम। आपकी जितनी उम्र है उससे पहले के केसेस आपको भुगतने पड़ रहे हैं। तो ये एक अलमिया है। हम इस वक्त इसको हंसी में उड़ा सकते हैं, लेकिन ये उन लोगों के लिए, उन फैमिलीज के लिए कितना तकलीफदेह है कि जो उन राहदारियों में फिर के अदालतों की उनकी अधूरे हो गए, पैसा उनका जाया हो गया, उनकी जमीनें बिक जाती हैं। कानून सस्ता भी तो नहीं है ना। और मोहसिन, सबसे बड़ी बात ये कि हर दिन उम्मीद, जी हर लम्हा उम्मीद। यहाँ पे मैं एक बात ये कहना चाहूँगी कि हमारे अल्फाज की वो हैसियत, अहमियत नहीं है हमारे अपने ही नज़दीक। हमने खुद वो चीज़ें, वो इम्पोर्टेंस खो दी हैं। दुनिया और आखिरत और दीन सब हमें ये सिखाता है कि ज़रूरी है कानून होना, यानी हमें डरना। ऐसे ही है फातिमा, हम मतलब हमें डराना ज़रूरी है। कोई ना कोई कानून, कोई ना कोई पीछे हमारे होना चाहिए। मुझे लगता है हमारी जबिल्लत में है, बहैसियत इंसान हमारी जबिल्लत में है कि हमें किसी चीज़ से खौफ दिला जाए तो हम शायद बाज आ जाते हैं। मैं इस बात को इस तरह से आगे बढ़ाऊंगी, जब हम यहाँ पे जो भी हम वादा खिलाफी कर रहे होते हैं, झूठ बोल रहे होते हैं, रोज़ाना की हमारी एक प्रैक्टिस है,
ہم دوسرے ممالک میں جاتے ہیں تو وہاں ہم کتنے سیدھے ہوتے ہیں, ہماری مثالیں دی جا رہی ہوتی ہیں کہ ہم ایئرپورٹ پہ اترتے ہی جی تو ہمارا کہتے ہیں نا لب و لہجہ ہی بدل جاتا ہے, ہماری باڈی لینگویج ہی چینج ہو جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ اگر ہم کچھ بھی غلط کریں گے تو ہمیں اس کو پے کرنا پڑے گا, چالان ہو جاتا ہے اگر آپ نے چلتی گاڑی میں, مطلب ساری چیزیں آپ لوگوں کو کر دیا جاتا ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. میں جب پہلی بار دبئی گیا تو وہاں پر میں روڈ کراس کرنے کے لیے رکا جب, تو ایک بہت بڑھیا گاڑی اچھا رک گئی میرے لیے, اور میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ یہ میرے پیر پہ کیوں نہیں چڑھا رہا ہے, یہ میرے ساتھ وہ حرکتیں کیوں نہیں کر رہا ہے کہ میں پار کرنے لگا ہوں تو یہ مجھے وہ کیوں نہیں جھانسے دے رہا ہے, جیسے پاکستان میں ہمیں تو اس کی عادت ہے کہ میں چلنے لگوں تو وہ جان بوجھ کے کرتا ہے, چلا کے پھر ہنستا بھی آپ. تو میں بڑی حیرت میں تھا اور میں کچھ دیر وہیں سکتے میں کھڑا رہا, تو بھائی نے مجھے پھر احتراماً کہا کہ آپ جائیے. تو یہ تو عالم ہے وہاں پر. یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ ہم تو ایک گاڑی میں 10 لوگوں کو بھر بھی لیتے ہیں, وہاں تو یہ بھی نہیں کر سکتے. وہاں ایک چھوٹی سی بات فاطمہ, اسی بات پہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو بچے ہوتے ہیں اسکول کے, اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, ان کے لیے باقاعدہ روک دی جاتی ہیں گاڑیاں کہ اسکول بس دیکھ کے, مطلب جو ہماری جنریشن ہے ہم اسے اتنی رسپیکٹ دے رہے ہیں کہ ان کے لیے گاڑیاں رک جائیں گی کہ اسکول بس آ گئی ہے اور وہاں سے بچے اتریں گے. یہ ہر جگہ کا نظام ہے, تو نظام ہونا ایک بہت ضروری ہے. یہاں جو اسکول بسز ہیں اس میں پرانے سلنڈر ہوتے ہیں, پتہ چلتا ہے 30 بچوں کے ساتھ جو ہے نا وہ گیس کا سلنڈر پھٹ گیا اور 30 بچے موت ہو گئی. آپ نواب شاہ میں دیکھیں کہ یہ تیز وین آ گئی, بچوں کے ساتھ تھی, وہ جا کے کھائی میں گر گئیں اور بچے گر گئے. تو یہاں پر تو لا قانونیت اتنی ہے. میں محسن صاحب یہاں پہ ایک بات ضروری سمجھوں گا یہاں کہنا کہ ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں کہ کورٹ سے انصاف نہیں ملتا ہے. میں آپ کو اپنی زندگی کا جو میرا تھوڑا بہت تجربہ ہے میں آپ کو آج بتاؤں آن ایئر کہ دیکھو ججز کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو لا. ججز خود بھی چاہیں کچھ کرنے کے لیے تو دے کانٹ ڈو, they can do whatever written in the law or the books of the جو بھی ان کے قانون ہوتا ہے, کانٹریکٹ ایکٹ ہے, PPCA, CRPC, جو بھی اکارڈنگ ٹو لا ان کو کرنا ہوتا ہے. اب یہاں پر کیا ہے کہ حکومت کو, ہمارے یہاں پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ اوپن تقریروں میں کہتے ہیں کہ جناب میں کہتا ہوں میرا منسٹر جو ہے اس کو بھی آپ سزا دے دو, اگر وہ کرپشن کرتے تو اس کو یہ کر دو. میں کہتا ہوں کہ اس پہ کیس چلائیں اور اس کو کر دیں. مگر جب ان کو کہا جاتا ہے کہ سر یہاں پہ نیب کی کورٹس ٹوٹلی کراچی میں 4 ہیں تو سر اس کو 30 کر دیں, تو کہتا ہے میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے. اب آپ کو دیگر پتہ نہیں کتنی چیزوں کے لیے پیسہ ہے, مگر جہاں آپ کو کورٹس بنانے کے لیے کہا جاتا ہے وہاں آپ کہتے ہیں پیسہ نہیں ہے. اب نیب کورٹ کون سی ہوں گی جو ان کرپٹ لوگوں کو سزائیں دیں گے, ان کے لیے پیسہ نہیں. اب وہ پیسہ نہیں ہے جہاں ڈائریکشن نہیں ہے. تو جو قانون جو لوگ سمجھتے ہیں کہ عدالت سے انصاف ملے, تو عدالت وہی کچھ کر سکتی ہے جو قانون میں لکھا ہوا ہے. تو اب یہ قانون ساز جو ہیں, جو لیجسلیچرز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو قانون اچھا کرنا چاہیے. جو حکمران بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کورٹس زیادہ دینی چاہیے. اب ہمارے ہائی کورٹ میں ٹوٹلی 40 ججز ہیں ہائی کورٹ کے ٹوٹل, اور پورا سندھ ہے, لاکھوں کیسز ہیں, 40 ہیں, اور سالوں سے میں کہہ رہا ہوں پتہ نہیں مور دین 30-40 ایئر سے وہ جو 40 ہیں تو 40 ہی ہیں بھائی. 40 سال انتہائی معذرت, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد لوٹ کر آئیں گے, مجبوری ہے. واپس آئیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں رونق رمضان اور سیگمنٹ ہے ہمارا نذرانہ عقیدت. بھائی آج نذرانہ عقیدت میں ہمارے ساتھ ہیں عدنان علی صاحب. ان کی آواز میں ہم سنیں گے ایک بہت عمدہ سی حمد. الصبح بدا من طلعته والليل نجا من رفعته الله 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 كنز الكرم مولى النعم
الأمم لشریعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور رہنما ہے شریعت کے اللہ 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 سعدی شجرون كالحجر شق القمر في إشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اور جاگ سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 مولاي صلي وسلم دائما سبحان اللہ. عدنان علی صاحب نے ایک بہت عمدہ حمدیہ کلام پیش کیا اور سما باندھ دیا اور کہیں اور لے گئے. بے شک بہترین ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وعدہ جو ہے وہ ایک امانت ہے اور ہم جا بجا اس میں خیانت کرتے دکھائی دیتے ہیں. ہم کسی کی بھی نہیں مانتے. ہمارے قانون میں بھی اتنی لچک ہے کہ اس کی دنیاوی کوئی سزا ہمیں دکھائی نہیں دیتی کہ اگر ہم کسی کی وعدہ خلافی کرتے ہیں, کسی کا حق مارتے ہیں, کسی کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں. اسلام اس میں کچھ سزائیں متعین کی ہیں اسلام نے, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہم لاٹھی سے ہانکی جانے والی قوم ہیں. صحیح فرمایا. تو کچھ ایسی سزاؤں سے ہی ڈرا دیں ہمیں تاکہ ہم سدھر جائیں. دیکھیں محسن بھائی, ہر بندہ اپنی عزت چاہتا ہے اور اس کے لیے وہ ظاہر میں اپنے آپ کو بڑا شان و شوکت کا رکھتا ہے تاکہ لوگ اس کی عزت و توقیر کریں. بالکل ٹھیک ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج معاشرے میں تو یہاں پر 50 نظر آئیں گے اور معاشرے میں اگر آپ کی ویورشپ زیادہ ہے تو 50 لاکھ آپ کی ویورشپ ہوگی. آپ کو جانتے ہوں گے, پہچانتے ہوں گے, نظروں میں ہوں گے. مگر جب قیامت کا میدان آئے گا اور قیامت کا میدان ہوگا, یوم یفر المرء من اخی, جب بھائی بھی بھاگے گا, بہن بھی بھاگے گی, ماں بھی, کوئی ساتھ نہ دے گا. اور اس وقت جو ہے ہر بندے کو ایک نفسہ نفسی کا عالم ہوگا اور اس وقت اللہ قہر میں ہوگا. کان مقدارہ 50,000 سنہ, 50,000 سال کا دن ہوگا. قہر الہی کی تجلی کا ظہور ہوگا. ہر نبی کہے گا نفسی نفسی, ہر نبی کہے گا اذهبوا الی غیری. آدم علیہ السلام کے بارگاہ میں جائیں گے, کہیں گے کہ اللہ کے بارگاہ میں آپ چلیں, وہ کہیں گے اذهبوا الی غیری, میرے علاوہ آپ کسی اور کے پاس جائیں. نفسی نفسی. آج اللہ ایسے قہر میں ہے کہ مجھے اپنی جان کا ہے. اسی طرح ہر نبی کہے گا, مگر قیامت کے میدان میں شاعر کہتا ہے کہ ہر نظر کام اٹھے گی محشر کے دن, خوف سے ہر کلیجہ تہل جائے گا, اوڑھ کر کالی کملی جو آ جائیں گے, حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا. میرے آقا جب تشریف لے کر آئیں گا, فیصلہ جب شروع ہوگا تو حدیث شریف میں آتا اذا جمع اللہ الاولین والآخرین یوم القیامہ, کہ اللہ رب ذوالجلال سارے اولین و آخرین کو قیامت میں جمع کرے گا. تو وہاں جمع ہونے والے, اب وہاں پر آج تو آپ
اپنے آپ کو چھپا کر اپنی عزت و توقیر کو چھپا رہے ہو، مگر وہاں پر حضور نے فرمایا یرفعو، اس کے لیے، کس کے لیے؟ فرمایا کہ وعدہ خلافی کرنے والے کے لیے باقاعدہ ایک جھنڈا بلند کیا جائے گا، اللہ اکبر، ایک جھنڈا بلند ہوگا، اور کہا جائے گا فقیر لہو غدرۃ فلاں بن فلاں، یہ وعدہ شکنی کرنے والا، یہ وعدہ خلافی کرنے والا، یہ عہد شکنی کرنے والے کے لیے یہ جھنڈے کو بلند کیا گیا، یہ جھنڈا لگایا گیا۔ اب یہاں ایک سوال ہے کہ وہ جھنڈا کیوں بلند کیا جائے گا؟ اس کے لیے جھنڈا ہوگا۔ یہاں پر یہ ہے کہ عرب کا یہ دستور تھا کہ جو عہد شکن ہوتا تھا، وعدہ خلاف کیا کرتا تھا، اس کے لیے باقاعدہ جھنڈے اٹھائے جاتے تھے، لوا ہوتا تھا۔ اور علامہ آلوسی فرماتے ہیں لوا ایک بلند وہ جھنڈا ہوتا ہے جو سپہ سالار کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جس پر سب کی نظر ہوتی ہے، تو لوا، ٹھیک ہے نا، وہ لوا ہوگا، اور وہ لوا وہاں پر لوا قیامت کے میدان میں اٹھایا جائے گا، اٹھانے کے بعد وہاں دکھایا جائے گا کہ یہ عہد شکن ہے، اور وہاں پر اس کو وہاں پر ذلیل و رسوا کیا جائے گا۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ، بہت اچھی گفتگو چل رہی ہے اور کہیں اور پہنچے ہوتے ہیں ہم، لیکن اس کے بیچ میں ایک وقفہ آڑے آ جاتا ہے، جلدی سے لوٹ کر آئیے۔ ایک بار پھر سے خوش آمدید، پروگرام ہے رونق رمضان، اور بنا وقت ضائع کیے میں عرض کر رہا تھا کہ یہاں وعدے کے حوالے سے ایک ہے بندے کا رب سے وعدہ، بالکل ٹھیک۔ یہاں پھر علامہ آلوسی فرماتے ہیں کہ جو بندے کا رب سے وعدہ ہے، اس کی ایک ہے وعدہ جو ہے نا، وہ ہے عقلی، اور دوسرا ہے شرعی۔ اب عقلی وعدہ یہ ہے کہ بندے کو اللہ رب ذوالجلال نے قرآن فرماتا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ آدَمَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدُهُمْ، یہاں پر قرآن نے کہا کہ یاد کرو جب اللہ رب ذوالجلال نے آدم علیہ السلام کی پشت سے اولاد آدم کو نکال کر ان سے باقاعدہ وعدہ لیا اور کہا کہ الستو بربکم، کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو قالوا بلا، ان سب نے کہا کہ ہم رب مانتے ہیں، انہوں نے اقرار کیا۔ اب یہاں اقرار کرنے والوں کے بارے میں صوفیہ کہتے ہیں کہ جب ساری بنی آدم کی ارواحوں کو اللہ نے جمع کر کے جب یہ فرمایا الستو بربکم کہ میں تمہارا رب نہیں ہوں، تو سب سے پہلے بولنے والی ذات جو تھی وہ ذات محمد تھی۔ سبحان اللہ۔ صوفیہ کہتے ہیں سب سے پہلے جو آپ نے جو فرمایا بلا، وہ ذات مصطفیٰ تھی، اور اس کے بعد پھر جو آپ کے ارواح، اسی لیے کہا کہ حضور کی ذات روح اعظم ہے، اور حضور کے قریب میں جو روح تھی انہوں نے پھر بلا کہا، تو جب انہوں نے بلا کہا تو اللہ نے ان کو بھی مقام نبوت سے سرفراز کیا۔ پھر اس کے بعد جو ان کے قریب جو ارواح تھی انہوں نے بلا کہا، تو جب انہوں نے بلا کہا تو وہ چونکہ وہ انبیاء کے قریب تھے تو ان کو اللہ نے مقام ولایت سے سرفراز کیا۔ سبحان، تو گویا جو وعدہ کرنے کی روایت ہے، ہاں جو صفت ہے، جی وہ تو اللہ پاک کی اللہ رب ذوالجلال نے وہاں پر اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا، اور وہاں پر سب نے اقرار کر کے وہاں اظہار کیا، اور وہ وہاں پر وہ عقلی وعدہ بندے نے اپنے رب سے کہا کہ ہم تجھے رب مانتے ہیں، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے یہ وعدہ اقرار کیا اور وہاں عہد لیا کہ ہم تجھ کو رب مانتے ہیں۔ پھر جو اولیاء کے قریب جو روح تھی جنہوں نے بلا کہا وہ مومنین کی تھی، اور جو بہت دور دور تھی وہاں پر صوفیہ فرماتے وہ کافروں کی روح تھی، مگر انہوں نے بھی کہا تھا بلا، اقرار تو انہوں نے بھی کیا تھا، مگر یہاں آنے کے بعد پوجا کسی اور کی شروع کر دی، تو یہ وعدہ شکنی کی۔ اب یہ وعدہ اس کو کہا جاتا ہے وعدہ عقلی۔ دوسری وعدہ شرعی ہوتی ہے، جو بندے کا اپنے رب سے وعدہ ہوتا ہے، وہ وعدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ رب کی اس بات پر عہد لیتا ہے کہ میں تو عبادت کا مستحق ہے اور میں تیری عبادت کروں گا، تو حاکم ہے اور تیری اطاعت کروں گا، تیری فرما برداری کروں گا۔ یہ وعدہ بندہ اپنے رب سے کرتا ہے جب وہ کلمہ پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ کہتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے، اور رب کی شہادت، اس کی وحدانیت کی جب اقرار کرتا ہے تو وہاں پر وہ وعدہ شرعی پر اپنے آپ کو اپنے رب کے تابع کرتا ہے۔ اب جب تابع کرتا ہے تو قرآن فرماتا ہے کہ اب اس کی ذمہ داری بن گئی کہ وہ بندہ اب اس وعدے کی وفا کرے، اور جب وہ وعدے کی وفا کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ اس کی جزا جنت ہوتی ہے۔ کیا بات، کیا بات، کیا بات، اور اس کی جزا جنت ہوگی۔ پھر تو گویا اس دن جس روز اللہ رب العزت کے سامنے ہم لوگ کھڑے ہوں گے گنہگاروں کی طرح، اور اس مجمع کے بیچ میں ذلیل ہونے کی جو ایک تکلیف ہے اس کو سوچ کر بھی جو ہے وہ دل دہل رہا ہے اور کلیجہ پھٹنے کو ہے، تو اس سے بچنے کے لیے چاہے ہمارے ملک کا قانون جو ہے امید کرتے ہیں کہ وہ بھی بہتر ہوگا اور یقیناً اس پہ بھی پکڑ کرے گا، لیکن یہاں سے تو بچ جائیں گے، یہاں سے تو ہم دکھاوے کی آڑ میں نکل جائیں گے، یہاں سے تو ہم اچھائی اور پاسداری کا ایک روپ
ڈھار کر بچ جائیں گے لوگوں کی نظروں سے, لیکن کوئی تو ہے نا جو ہمیں دیکھ رہا ہے. بے شک. فاطمہ ہمارے ساتھ جو ہماری ایک آرٹسٹ کمیونٹی ہے, اچھا میں فاطمہ سے ایسے بات کرنے شروع کی ہے میں نے جیسے میں کوئی چغلی کرنے لگا ہوں اتنی سرگوشی میں, لیکن ہمارے ساتھ کتنی وعدہ خلافیاں ہوتی ہیں. بہت. ہم سے تو کاغذوں پہ کانٹریکٹ پہ سائن کروانے کے بعد وعدہ خلافی ہو جاتی ہے کہ بھائی آپ کو یہ بس ہاں 30 دن بعد چیک مل جائے گا, اور پھر آپ کالز کر رہے ہوتے ہیں بیکاریوں کی طرح اپنا ہی پیسہ مانگ رہے ہوتے ہیں. اب میں جج صاحب کو بھی کچھ نہیں کہہ سکتا, انہوں نے تو پہلے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ بھائی ہمارے پاس تو قانونی بچ کے نکل جائیں گے سب, ہم کہاں جائیں, کوئی سسٹم. لیکن نو ڈاؤٹ باقی ہم وہی بات ہے, ہمارے نزدیک ہمارے ہی کہے ہوئے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہاں میں شاہد صاحب سے یہ بات جاننا چاہوں گی کہ اتنے لوگ آپ دیکھتے ہوں گے, آپ کے سامنے سچ جھوٹ ہوتا ہوگا, بہت سارے لوگ ہوتے ہوں گے جو آتے ہوں گے مکر جاتے ہوں گے, کیا خوف خدائی کی کمی ہے ہمارے اندر یا انسانیت کس جگہ پہ آپ محسوس کرتے ہیں؟ کہیں تو آپ بھی پیشے سے اور ایک انسان ہونے کے ناطے پھر ایک مسلمان ہونے کے ناطے, یہ ماشاءاللہ تینوں چیزیں آپ کے پاس ہیں, کیا دیکھتے ہیں آپ لوگوں میں کہ ہم بہت ہی زیادہ غلط اس پہ ہیں, کوئی ہمارے پیچھے نہیں ہے, صرف قانون ہی ہمیں ڈرا سکتا ہے؟ آپ کا بہت ہی زبردست سوال ہے. جب میں جوڈیشری میں تھا تب ہم وٹنس کو وٹنس باکس میں بلاتے ہیں کہ بھائی آ جائیں آپ گواہی دے دیں. تو اب ایز اے وکیل بھی, مگر وہاں ہمیں فیل ہوتا تھا, یہاں ایز اے وکیل ہمیں بہت کم فیل ہوتا ہے. تو وٹنس باکس میں سب سے پہلے کلمہ پڑھایا جاتا ہے کہ بھائی آپ پڑھیں کلمہ, تو وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ پڑھ کے پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ بھائی میں جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا, سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گا, اگر میں جھوٹ بولوں تو اللہ کا قہر اور عذاب نازل ہوگا. یہ پڑھ کر اور 99.99% لوگ جھوٹ بولتے ہیں. مقصد ایک تو ہونا کہ بھائی آپ ویسے ہی جھوٹ بول دیں, مگر ہم پورا کلمہ پڑھاتے ہیں, یہ ایک اسکیم آف لا ہے کہ جیسے ہی کوئی وٹنس باکس میں آئے تو آپ کو جو ہے نا ان کو اوتھ دینا ہے, اور اگر وہ ہندو مذہب سے ہے تو ان کا وہ گیتا کا جو وہ سارا سلسلہ ہوتا ہے, مگر ان کو کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ آپ کو, اور وہ اگر تھوڑی سی وٹنس گڑبڑ کرتا ہے نا تو جج صاحب یا پھر ان کا وکیل صاحب وہ کہتا ہے کہ نہیں سر یہ آپ الفاظات ان کو دہرا دیں کہ میں جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا اور سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گا, اگر میں نے جھوٹ بولا تو اللہ کا قہر اور عذاب نازل ہو, اور اس کے باوجود بھی 99% جھوٹ بولتے ہیں. اور آپ دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں تو گویا تو دیکھیں نا مقصد بھائی جو جج بھی دیکھتا ہے, وکیل بھی دیکھتا ہے, وہ کر کیا سکتے ہیں ان کو. مقصد آپ کسی کو زبردستی کیا آپ کسی کو سچ بلوا سکتے, کوئی ایسی مشین ہے کہ بھائی آپ ان پہ رکھیں کہ وہ سچ ہی بولے کہ وہ جھوٹ نہ بولے؟ تو یہ تو انسان پہ خود پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور انہی وٹنسز کی وجہ سے دیکھو ہمارا جو قانون ہے نا, اگر ہم کرمنل کیسز کی بات کریں یا سول کیسز کی بات کریں تو یہ کیسز بیسیکلی ججمنٹس جو ہوتی ہیں وہ وٹنسز کی ایگزامن چیف اور ان کا کراس ایگزامینیشن, یا مقصد ہے کہ ایویڈنس جو ہوتا ہے وہ ان وٹنسز پہ ہی چلتا ہے. تو وٹنس ہی جھوٹ بول دیں اور وٹنس ہی مکر جائے, وٹنس ہی اپنے اسٹیٹمنٹ سے ادھر ادھر ہو جائے, کیا کرے گا قاضی؟ تو قاضی کیا کر لے گا؟ لوٹ کر آتے ہیں رونق رمضان میں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک, میں ہوں شیف فاطمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں رونق رمضان. اور ہم جس سیگمنٹ کی طرف بڑھ رہے ہیں وہ ہے محسن کا فیوریٹ سیگمنٹ, یعنی کہ اہتمام رمضان. رمضان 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 رونق رمضان. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ محسن بھائی جو ہیں وہ میرے کاؤنٹر پہ پہلے سے ہی موجود ہیں, نہ چولہے جلے ہیں نہ ابھی کچھ کام ہوا ہے, لیکن محسن بھئی آستینے چڑھا کے پہلے سے موجود ہیں. وہ کہہ رہے ہیں مجھے کام بتاؤ, میں کیا کروں, میں کس کو کھاؤں. تو میں پہلے سے موجود ہوں, میں نے کہا ندیدے بچوں کی طرح نا آ کے پہلے کھڑا ہے, دیکھ رہا ہے کہ کیا بن رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کچھ کھا لوں کچھ چگ لوں, لیکن روزہ ہے. اب چونکہ آپ آج پکا نہیں رہی کچھ, تو کچھ بنا رہی ہیں, تو اب وہ کیا بن رہا ہے بنا پکے, وہ کیا ہے وہ دیکھ رہے ہیں. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے چیزیں دیکھ کر؟ دیکھیے آپ بتانا شروع کیجئے, لیکن مجھے سب سے جو واضح چیز نظر آ رہی وہ ہے سفید چنے. جی, ابلے ہوئے سفید چنے ہم نے لیے ہیں ایک بڑے باؤل میں, اور ہم بنائیں گے آج کچھ منفرد, کچھ الگ سا, ایک نئی طرح کی چاٹ میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گی جو جھٹ پٹ بنے گی, لیکن اس میں ایک ٹویسٹ ہے, اور وہ ٹویسٹ آپ لوگ گیس کر سکتے ہیں. اچھا اوکے, اب آپ گیس کریں سب سے پہلے شروع کریں, میں پھر دیکھتا ہوں کیا کرتے ہیں. تو اس میں ہم سب سے پہلے میں نے چنے جس طرح بوائل کیے جاتے ہیں نمک ڈال کے پانی میں, ہم نے اس طرح سے بوائل کر لیا تھا. ہم اس میں سب سے پہلے ڈالیں گے
हस्बे जायका नमक, इसमें थोड़ा सा नमक जाएगा, इसमें चाट मसाला जाएगा, ये भी आप अपनी मर्जी के हिसाब से लेंगे। बिल्कुल सही है। ठीक है जी। लेमन जूस ले सकते हैं, सिरका ले सकते हैं, आपके ऊपर है। तो मैं इसमें सिरका ऐड कर रही हूँ क्योंकि सिरके से गला ख़राब नहीं होता। लेमन जूस जब आप यूज़ करते हैं, ये गलत फहमी दूर किया आपने मेरी, मुझे लगता था वो खटास होती है सिरके में तो शायद गला पकड़ा जाता है। नहीं, जो वाइट विनेगर होता है ना, सफ़ेद सिरका, उससे कभी भी गला ख़राब नहीं होता। बल्कि आप चिकन में या मीट कोई सा भी आप बना रहे हो ना, अमूमन ये ख्याल किया जाता है कि जी बीफ हम बना रहे हैं नहीं गल रहा, उसमें आप चंद ड्रॉप सालन बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं आप डाल दीजिए, मैरिनेशन कर रहे हैं आप, तो फ़ौरन गलता है गोश्त। मुझे आज मरहूम जुबैदा आपा की याद आ गई। वो उनके पास इस तरह के टोटके हुआ करते थे और मैं जिस दौर में रेडियो पर काम किया करता था तो वहाँ पर वो एक शो किया करती थी सुबह सुबह में, और मैं अचानक से मैं नॉस्टैल्जिया हुआ मुझे आपकी इस बात से कि उनके पास अक्सर, और उनके मैं चूँकि मैं कराची में तब अकेला रहता था तो मैं उनके टोटके इस्तेमाल भी करता था, आजमाता भी था, और बड़ी शफीक खातून थी, अल्लाह पाक उनको अपनी कुर्बत अता फरमाए। आमीन। तो ये टोटके असल में हमें नहीं पता होता। बात वही है, जैसे मैंने आपको एक बात बताई, मैंने अपनी वालदा से, नानी से, दादियों से हम सुनते आते हैं, वो फिर सुनते सुनते आपको खुद प्रैक्टिस हो जाती है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये छोटे छोटे टोटके आपकी ज़िंदगी को आसान कर देते हैं। दुरुस्त फरमा रही हैं मुफ्ती साहब। देखिए बात ये है कि जो जिस फील्ड का बंदा हो वो जब बात कहेगा तो वो ऐसा होगा कि नीम हकीम तो खतरा जान होता है जी। और नीम मौलवी खतरा ईमान होता है। मगर जिन्होंने बाकायदा, जो है मैंने सुना कि फातिमा बाजी को बाकायदा मुकाबले में इनको जो है वो मिला, तो जब ये बात करेंगी तो पत्थर की लकीर कहलाएगी। फिर तो मुस्तनद है ना, फिर तो मानना पड़ेगा भाई जो ये कह रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि सिरके से गला खराब नहीं होगा, लीमू से खराब होगा भाई, मान लिया हमने, हाथ खड़े कर दो इस पे। तो हम समझते थे कि लीमू से खराब नहीं होता और सिरके से खराब होता है। मैं ये समझता रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। दूसरी बात ये है कि ये आपने सुना, ये है ऐनुल यकीन, ठीक है, सुना देखा, अच्छा नहीं आपने सुना, उसको इल्मुल यकीन कहते हैं, मगर असल दर्जा है हक़्क़ुल यकीन का। आपने देखने के बाद आप देखें, फिर आप खुद करें, अमल करने के बाद देखें कि गला खराब होता है या खाना खराब होता है। लेकिन मुझे लगता है कि मैं अभी चूंकि रमजान ट्रांसमिशन करनी है तो ये रिस्क मैं रमजान के बाद ले लूं। नहीं ना, फिर तो आपको ये तरीका भी बता देंगे कि गला खराब हो सकता है तो ठीक कैसे हो। वैसे ये एक्सपर्ट ओपिनियन तो आपको एक्सपर्ट ओपिनियन तो मिल गया ना, देखिए। हाँ, एक्सपर्ट ओपिनियन मिल गया, लेकिन वो भी ठीक फरमा रहे हैं कि पहले आजमा लूं मैं। लेकिन सिरका सुन्नत भी है। जी बिस्मिल्लाह। वो ज्यादा बेहतर है क्योंकि वो प्रैक्टिकल है। जी और यहाँ जो है ना वो मकसद पढ़ी लिखी बात हो रही है, तो प्रैक्टिकल बात जो है ना वो पढ़ी लिखी से ज्यादा हम तो सुन रहे हैं, ये कर रही हैं। और इसमें बहुत देर नहीं है कि अभी इफ्तार के वक्त पे हम आजमा लेंगे ये बात, क्योंकि उसमें सिरका है। तो अगर दोस्तों अगर कल मैं ना हाजिर हो सका तो समझ लीजिएगा कि शेफ फातिमा जो है वो वादा खिलाफी कर चुकी है। नहीं मोहसिन भाई, आप आ चुके हो मगर आप बोल ना चुके हो तो समझो कि वादा खिलाफी होगा। वैसे मौसम, मुझे लग रहा है कि आपको ये डाउट हो रहा है कि मैं चाह रही हूँ कि आप 1-2 दिन ना आए ताकि आप मुझे तंग ना कर सकें। मर्जी है आपकी, मैं तो आपका हाथ बटाने के लिए आता हूँ बाजी। देखा आपने पार्टनर चेंज किया, मुझसे बाउल क्या कुछ हो गया। हाँ। आप यहाँ से नहीं जाते तो ऐसा नहीं होता। मोहसिन भाई, आप पूरी गाड़ी के ड्राइवर है, ड्राइवर नहीं होगा तो मंजिल तक कैसे पहुँचेंगे? ये बात बिल्कुल ठीक है। हम इतना लंबा शो नहीं कर सकते अकेले। हमारे शो को 4 चांद लगाने वाले मोहसिन भाई, मोहसिन भाई नहीं होंगे तो फिर हम वो बॉन्डिंग नहीं आती है। क्या मैं समझूं कि ये तैयार हो चुकी है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कतन नहीं, हरगिज नहीं। इसमें हमने तमाम बेसिक चीज़ें डाली हैं। मैं झटपट बता दूं, इसमें हरी मिर्चें हैं, हरा धनिया है, प्याज है, खीरा है, टमाटर है और सारे ऑर्गेनिक हैं। ठीक है जी। इसके अलावा हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है, चाट मसाला डाला है और सिरका डाला है। लेकिन अभी इसमें कुछ और जाएगा। और वो क्या है? और वो देखिए, अगर तो ये आप ऐसे ही हमें चेपने वाली हैं कराची के अंदाज में, तो ये बहुत गलत होने वाला है हमारे साथ। नहीं, मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको बहुत अलग सी एक चाट। देखिए बाजी, हम आपकी दुकान पे आते ही इस वजह से हैं, सारी दुकानें छोड़ के पिछली, क्योंकि आपके पास मुनफरिद चीज मिलती है, कुछ अलग सी मिलती है और हेल्दी भी होती है जी। और झटपट तो आपका मुझे लगता है स्लोगन है, अब आपका तकिया कलाम है, झटपट। मोहसिन भाई, आपके पास चॉइस नहीं है सवाई इनकी दुकान पे जाने के। यहाँ कोई और दुकान है ही नहीं, इसलिए आप यहीं इसको बाजी को कर दें इसको थोड़ा। हाँ जी। तो जो ट्विस्ट है वो है ये, ना करें कुरकुरे जी, जिसको मेरा बेटा कहता है टुरटुरे, छोटा बेटा। तो आप लोग भी बताइए कि आपके घर के बच्चे
कुरकुरे को अपनी ज़बान में क्या कहते हैं? तो मौसिम अपनी जबान में, अच्छा अपनी ज़बान में, मेरा बेटा जैसे अपनी ज़बान में कहता है टुटुरे, टुटुरे, टुटुरे। अच्छा ओके। तो हम इसका क्या इस्तेमाल करेंगे? अब आज का जो टॉपिक है वो है वादा खिलाफी। बिल्कुल ठीक तो है। आपके किसी दोस्त ने कभी ना कभी तो आपके साथ वादा खिलाफी जी की जी, होगी। बहुत से लोग हैं इंडस्ट्री में जिन्होंने जिसमें वादा खिलाफी की हुई है अभी तक। समझ गए ना आप लोग, सारे समझ गए ना आप लोग। ठीक है, तो उनके बारे में तसव्वुर करें आप ओके। और इसको क्रश कर दें जरा। नहीं, देखिए ये जो एक मंजर है, ये दीदनी मंजर होगा, तो ये मैं ऐसे तो जाया नहीं होने दूंगा। अब ब्रेक से वापस आइए, आपके साथ मिलकर करेंगे ये। इसको क्रश जो करना है ना मुझे, तो लौट कर आइए ब्रेक से। वेलकम बैक, मैं हूँ फातिमा और हमारा सेगमेंट चल रहा है एहतिमाम रमजान। या अल्लाह। और मौसिम खामोश, बिल्कुल खामोश। उसका दम निकल गया मौसिम। देखिए जैसे जो इतना नहीं करना। आप सोचिए कि मुझे गुस्सा कितना होगा उस शख्स पे। लेकिन कुरकुरे का क्या कसूर इसमें? मुझे फातिमा ने हमें टेस्ट लेकिन देने वाला इतना है। थोड़ी क्रश करना था, इसके तो आपने मोहसिन भाई ये जान भी निकाल दी। बताइएगा कि ये गुस्सा मेल पे फीमेल पे है? नहीं सर, ये कुछ मेल हजरात है मोस्टली। असल में बात ये है कि वहाँ कुछ मेल है। हाँ, कुछ मेल है, कुछ मेल है जिनके दिल में मैल है। हाँ, उर्दू का मेल है जिसका इजहार इस तरह हो रहा है। जी, बिल्कुल सही। फातिमा ने भी दुखती रग मेरी छेड़ी थी, तो मैंने सोचा अच्छा अब हमने ये इसमें कुरकुरे डाल दिए जी। अब इसमें जो लुत्फ आने वाला है वो मैं इमेजिन तो कर सकता हूँ। बिल्कुल बहुत ही क्रंची होने वाला है। यस बहुत मजे का, बहुत डिफरेंट। आपने ऐसी चाट अभी तक नहीं खाई होगी। ऐसे आई है ना? एग्री वैसे और मैंने भी कितनी नहीं। झटपट बन गई है। और इट्स लुक लाइक भेल चाट टाइप ना, बड़ा Kind एक of, मजेदार सा। सोमरो साहब आपने कभी टेस्ट की हो ऐसी चाट? सर आज करके देख लेंगे कि बच्चों वाली कुरकुरे यूज करके। हाँ, टुटुरे वाली चाट। कुरकुरे मिक्स चाट। अच्छा, और सोमरू साहब यहाँ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगी कि यहाँ पे आपको 2 बाउल्स नज़र आ रहे होंगे, एक छोटा एक बड़ा। तो जो बड़ा है उसमें तो हम सब खाएंगे रोज़ा जब अफ्तार करेंगे, और जो छोटा है ना ये वाला, ये भी अच्छा खासा बड़ा है। ये एक साहब का है जो अभी मिक्स कर रहे हैं। ये कहने को छोटा है, जो ये घर से लेके आते हैं अपना बाप। अच्छा, मैं यहाँ पर एक बात अर्ज करूँगा। इसके पीछे इनका नाम लिखा हुआ है, मोहसिन बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि 30 साल से मुझे ख्वाहिश थी कि मैं गाजर को शहद में डुबा कर खाऊं, 30 साल और अंदर 30 साल से मुझे ये ख्वाहिश थी, मगर मैं अपनी नफ्स की मुखालिफत करता था। और हुजूर फरमाते हैं कि मेरी उम्मत से मुझे इस बात का खौफ है कि ये ख्वाहिशात के पीछे जाएंगे और लंबी लंबी आरजू में लगेंगे, और ख्वाहिशात जो है ना वो हमें अल्लाह से दूर करती है और लंबी आरजू हमें आखिरत से बुला देती है। मेरा एक सवाल है यहाँ पे मोहसिन भाई जी, ये जो आप बड़ी ज़बरदस्त बात कही आप। जी जी देखें, एक मेरी ख्वाहिश है चाट खाना, जी जी, तो ये कोई गुनाह तो नहीं है? बड़ा अच्छा यहाँ आप कह रहे हैं, यहाँ अगर मैं क्योंकि इसमें कंफर्म नहीं हूँ, तो आप क्योंकि इसमें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपका एक्सपर्टीज हैं, जी जी, तो मैं चाह रहा हूँ कि नफ्स की जो मारना होता है वो पॉजिटिव भी तो चीज़ें होती है कि भाई मेरी ख्वाहिश है चाट खाना, तो ये इधर बुरी बात कौन सी है? तो यहाँ भी नफ्स को मारना अच्छा साबित होगा या अच्छा देखिए होगा? बात असल में ये है कि देखें, शरीयत ने एक हुक्म है शरीयत का, और उसको फतवा कहा जाता है, और एक होता है तकवा। फतवा ये है कि आप मछली खाएं, गोश्त खाएं, आप बिरयानी खाएं, या तमाम चीज़ें खाएं। ये तमाम चीज़ें खाने की शरीयत ने कहा कि या इन्नास कुलू मिनत तय्यबात मिम्मा रज़क़नाकुम, कि जो कुछ भी हमने पाकीज़ा जो दिया वो सब खाओ। मगर यह है कि यहाँ पर इंसान को ये कहा कि अपने ख्वाहिशात को जितना रोकोगे उतना अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, और उतना कुर्ब मिलेगा। तो फिर हमारे बुजुर्गों ने उस तरीक़े को अपनाया, अपने ख्वाहिशात को मारा, ताकि जितना वो ख्वाहिशात को मारेंगे उतना नफ्स उसका जो है वो दबेगा, और जितना नफ्स दबेगा उतना रब का कुर्ब मिलेगा। तो उन्होंने इसलिए जो है शरीयत ने मना नहीं किया, मगर शरीयत की अगर बंदा, इसीलिए बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह इंटरप्रिटेशन आप कर रहे हैं कि ये इस तरह होगा, अपने आप को ख्वाहिशात से अगर बचाया जाए। मेरा एक और इससे सवाल एक और बनता है कि भाई अभी मैं आप भी किसी न किसी कन्वेंस पे आए होंगे, मैं भी किसी न किसी कन्वेंस पे आए, अब हम ख्वाहिश को कर रहे हैं कि नहीं यार बड़ी गाड़ी पे जो है ना हम जा नहीं रहे वापस, अब ऐसा काम करते हैं कि पैदल चलते हैं। तो ये कौन सी बात है? मतलब ये कोई ख्वाहिश को मारना है और उससे
उससे कोई हमारा जो reachable चीज़ है इस्लामी हमारी, जो रीचेबल जी, है, जी। जिससे कोई नुकसान नहीं है, जिससे कोई मकसद अच्छे कपड़े पहनना मेरी ख्वाहिश है तो वो नहीं पहनना चाहिए, ये थोड़ा सा मुझे इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्लियर है, असल बात जो ये कि है अभी तक मैं क्लियर नहीं हूँ। आपने आंसर दे दिया फिर भी मैं क्लियर नहीं हूँ। अच्छा। तो थोड़ा मजीद अगर देखिए elaborate सबसे करें। बड़ी बात ये है कि इंसान जो है ना उसको एक है तकवा, एक है फतवा। फतवा की बेस पर उसके लिए शरीयत के अंदर उसको ये है कि जो कुछ भी शरीयत में इजाज़त है वो सब इस्तेमाल कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। मगर एक वो है जो कुरान ने फरमाया इन्नन नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू, कि जो नफ्स है वो हमारा ये गुनाह की तरफ उभारता है, ये ख्वाहिशात की तरफ उभारता है। तो जब ख्वाहिशात की तरफ उभारता है तो इस सूरत में बंदे को हुक्म है कि वो अपनी ख्वाहिशात को जितना तर्क करता है उतना उसकी क़ुव्वत हैवानी कमज़ोर होती है, और जितना वो मानता है उतनी क़ुव्वत रूहानी जो है वो क़ुव्वत हैवानी मजबूत होती है। और ये नफ्स एक बच्चे की तरह है कि जितना आप उसकी बात मानोगे उतना ज़िद बढ़ेगा। यानी तो अगर जी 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 यानी आपके सवाल से जो मैं मौलाना साहब का जवाब ढूंढ सकी वो ये है कि चाहे ख्वाहिश छोटी हो या बड़ी हो, लेकिन अगर आप उस पे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, कंट्रोल करना अगर आपको आ गया है जी, तो इसका मतलब है आपको अपनी नफ्स पे काबू पाना। और दूसरा देखिए बात ये है, तो कल अगर आपका गुनाह पे कोई होगा या किसी नेगेटिव बात पे आपका नफ्स होगा, ख्वाहिश होगी, तो वहाँ आप कंट्रोल आपका कर मतलब पाएंगे। कंट्रोल होगा, वो आपके उस सकते काम हैं। में आएगा। मुझे लगता है कि ये सूफीज़्म में भी बहुत इसके बड़ा बहुत सी मिसालें मिलती जी हाँ, हैं जी। कि आप कब किस दर्जे पर फायज हैं कि आपने अपने आप को प्रैक्टिस क्या करवाना रोका, हाँ। है। मैं एक हत्ता कि- गुनहगार सा आदमी हूँ, जी, जी। अब मुझे अच्छी गाड़ी भी चाहिए, मुझे अच्छी घड़ी भी चाहिए। जी, हो जी। सकता है कि वही वाली बात है, मेरा ये मानना है कि ख्वाहिशात जो हैं वो महंगी होती हैं, जरूरियात महंगी नहीं होती। तो जरूरत मेरी अगर छोटी गाड़ी से भी पूरी हो रही है तो मैं, हम जैसे सादगी का भी जिक्र किया हमने गुज़िश्ता जी, शोज में, जी, हाँ, तो ये सारी चीजें इंटरलिंक्ड हैं। हाँ, अगर असल मैं में गलत मोहसिन नहीं, भाई ख्वाहिश जो है ना वो बादशाह को भी गुलाम बना देती दुरुस्त है, ऐसा ही है। और वो कनाअत जो है वो गुलाम को भी बादशाह बना देती। अब जैसे इस वक्त मेरी ख्वाहिश है हाँ, कि हाँ। मैं खाली चाट ना खाऊं, इसके साथ कुछ पीने को हो। जी, बात है। और देखिए मैं हूं करके खाने का आदी, तो मैं कह रहा हूँ मोहसिन भाई, अब ये गुस्सा आपका फातिमा की तरफ तो नहीं बढ़ गया है, नहीं कतई नहीं। वही दुश्मन की तरफ है। ये भी बताएंगे क्या हो ही बन नहीं गया? सकता ना, फातिमा वाला तो गुस्सा हो ही नहीं सकता। नहीं तो ये क्या बन रहा है, ऑडियंस को ये बता दीजिए, मैं लगे बता हाथ। दूं जल्दी जल्दी झटपट, हम बना रहे हैं नमकीन लस्सी, और ये वो लस्सी है जिससे हाजमा भी होगा आपका, ठीक है। और आपको मज़ा भी आएगा, और जो गर्मी है ये आपको दूर भगाएगा। वाह, ओह उमंड आ रहे हैं। ये लस्सी नहीं है, मेरे जज्बात हैं। अच्छा, तो अगर तमाम अहबाब सिर्फ लस्सी ना पीना चाहते हो हाँ। तो उनके लिए कोई अल्टरनेट भी दिख रहा है नहीं, मुझे इस सेट बिल्कुल पे। है, बिल्कुल है, ऑल्टरनेट तो बिल्कुल है, क्योंकि जब बात आती है ना दिल की बात, जैसे आप अपनी दिल की बात कह जाते हैं, बहुत सादगी से जी, बता जी। जाते हैं कि जी चेक नहीं मिला, हमारे दोस्त ने हमारी जो है वो वादा खिलाफी कर दी, ठीक है ना। तो जब दिल की बात आती है तो आता है सिर्फ एक ही नाम, और वो है 7 अप, जनाब, जो कि हम सबका फेवरेट है। और यहाँ मैं ये भी बताना और नस्ल चाहूँगी, दर नस्ल फेवरेट है। जी बिल्कुल सबका, यानी मैंने आज तक किसी ऐसे को नहीं देखा जिसने ये कहा कि जी हमें ये पसंद नहीं है। बिल्कुल ऐसे। और मौसिन भाई, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, जब हम आए और हमने ये अपना शो स्टार्ट किया था, हम एक दूसरे को नहीं जानते थे, लेकिन हमारी जो गुफ्तगू शुरू हुई थी वो 7 अप से ही शुरू हुई थी, याद होगा आपको। और उसके बाद से जो हमारी गुफ्तगू चल रही है और जो हमारी बॉन्डिंग हो गई है मौसिन भाई की, मेरी, वो खत्म ही नहीं हो रही, नहीं हो रही, और ना इनकी हो रही है। जबकि हमारे- इनको पता है कि कराची और उसके मज़ाफात में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ चाहता है, तो आप भी भाग कर जाइए, इफ्तार कीजिए और उसके बाद नमाज पढ़िए। हम भी ये अमल यहाँ दोहराते हैं और फिर लौट कर आते हैं, दस्तरखान सजाते हैं, आप भी आइए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं रौनक रमज़ान, और यकीनन आपके दस्तरखान भी सज चुके होंगे, रोज़ा खोल चुका होगा, और यहाँ पे हमारा दस्तरखान भी सज चुका है, और मोहसिन के जो मतलब रोज़ा भी खुल चुका है और खाना पीना भी शुरू हो चुका है। दरअसल मेरी आवाज़ जो है वो जा चुकी है, हैं? झूठ बोल रहे हैं। क्योंकि मुझे इसमें सिरका था शायद। नहीं, बहुत लजीज है, सच बताऊं बहुत लजीज है, और मुझे बड़ा दुख आ रहा है, मैं डरा दिया। नहीं, वैसे इस मिर्चों को खत्म करने के लिए यहाँ 7 अप है हमारे पास। थैंक यू। तो मकसद आप टेस्ट करने के बाद हमें दे रहे सर, हैं। मैं चाहता हूँ, हाँ बिल्कुल, मैं इस लेबोरेटरी का वो नहीं होता वो जो जिसको टेस्ट करते हैं आप, जी थैंक यू। लीजिए भाई। ये है आप आपका। लोगों का तो पता नहीं, मैं जरूर सैनिटाइज करना हाँ, चाहूंगा please, पहले।
اور وہ بھی لائف بوائے نے بھائی کیونکہ وعدہ کیا ہے 99.9% جراثیم جو ہیں ان کو مار گرانے کا. تو میں اس وعدے پہ ان پہ اعتبار کرتا ہوں کیونکہ لائف بوائے وعدہ خلافی نہیں کرتا. اور میں تو جیسے اپنے کاؤنٹر پہ جاتی ہوں میں پہلے ہینڈ واش کر لیتی ہوں. میرا ہینڈ واش وہاں رکھا ہوا ہے, لائف بوائے ہینڈ واش. بھائی واہ. تو آپ لوگ بھی اور ویسے حدیث شریف میں آتا ہے الطہور نصف الایمان, کہ طہارت نصف ایمان ہے. بالکل. اب سوال یہ ہے کہ یہ نصف ایمان کیوں کہا گیا؟ طہارت کو نصف ایمان کہا, اور جب بندہ کوئی انسان کافر جب کلمہ پڑھتا ہے تو اس کو کل ایمان کہا. کلمہ پڑھا کافر تو وہ کل ایمان ہے, اور وہ اگر وہ طہارت کرتا ہے تو نصف ایمان ہے. تو اس نصف ایمان کل ایمان کا راز کیا ہے؟ اصل راز یہ ہے, حدیث شریف میں آتا ہے جب بندہ وضو کرتا ہے, ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھ کے گناہ گرتے ہیں, چہرہ دھوتا ہے تو چہرے کے گناہ گرتے ہیں, جب پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ گرتے ہیں, جہاں تک کہ وہ جب بسم اللہ پڑھ کے وضو کرتا ہے تو سارے گناہ گرتے ہیں. اب یہ گناہ جو ہے صغیرہ گرتے ہیں, اور جب کلمہ پڑھتا ہے تو اس کے سارے کبیرہ گناہ گر جاتے ہیں, اور اس لیے وہ کل ایمان ہے. اور وضو میں جو ہے وہ صغیرہ گرتے اس لیے نصف ایمان ہے. کیا خوبصورت دین ہے ہمارا, کتنا سہل ہے. مجھے میں تو اس چیز کو بڑا قدم قدم پہ جو ہے نیکیاں ہیں کہ کتنا سہل دین ہے. اصل میں ایک بات یہ ہے, ہم پاکستانیوں کو خاص کر کے پیدائشی ہم اس مسلمانوں کے گھر میں ہوئے, ہم کو ماں باپ نے بتایا نماز پڑھو, روزہ رکھو, یہ کرو, ہم بوجھ سمجھ کر رہے ہیں. مگر جو دوسری کنٹریز ہے اس کے اندر وہ لوگ اس بات میں ریسرچ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس کی فضائل اور اہمیت کو سمجھتے ہیں, پھر اس کو اپناتے ہیں اور اس پر وہ کرتے ہیں. تو وہ جو کرتے ہیں نا وہ بالکل دل سے کرتے ہیں, اس لیے پھر ان کے دل پر وہ راسخ ہو جاتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. بچپن میں جب اذان ہوتی تھی اور فجر کے لیے اٹھایا جاتا تھا تو بڑی وہ ہوتی تھی, کوفت ہوتی تھی بڑی. وہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ ایسے لگتا ہے جیسے آپ پڑھائی کے لیے جاتے تھے نا, اسکول جاتے ہوئے جو آپ کو, لیکن ہاں جب آپ کا رابطہ دراصل جڑ جاتا ہے اوپر, پھر تو آپ کھینچے چلے جاتے ہیں. اچھا یہاں میں ایک بات کہوں, جیسے ہم رات کو سوتے ہیں, صبح فجر کے لیے اٹھنا ہوتا ہے نا, تو پھر وہ ہوتا ہے اٹھے تو حدیث شریف میں آتا ہے شیطان 3 گرہ لگاتا ہے. اچھا. اور جس کی وجہ سے بندے کو اٹھنا مشکل ہو جاتا ہے, مگر جب وہ اٹھ جاتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور جب بندہ وضو کرتا ہے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے, اور جب بندہ نماز پڑھتا ہے تو تیسری گرہ کھل جاتی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو فجر میں اٹھ کر نماز پڑھ لیتا ہے وہ پورا دن ایک صبح فریش ہوتا ہے. جی جی جی. مگر اس کے برعکس اگر وہ صبح اٹھا اور فجر نہیں پڑھی, نہیں اٹھا اور ویسے اٹھا اور جا رہا ہے, تو وہ ایک سستی اور کاہلی ہوتی ہے. تو یہ بھی ہے کہ بندہ جو ہے, اور ویسے جو وسوسے کا غلبہ بھی آج کل کے دور میں بڑھ رہا ہے, تو خاص کر کے برے خواب, رات کو سوتا ہے اور برے خواب دیکھتا ہے, آنکھ کھلے تو حدیث شریف میں صحابہ نے کہا یا رسول اللہ برے خواب دیکھیں تو کیا کریں؟ حضور نے فرمایا تمہاری آنکھ کھلے تو الٹی جانب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر 3 دفعہ تھوک دو اور پھونک دو, اور پھر اپنے جو ہے نا کروٹ چینج کر کے سو جاؤ. تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ برے خواب سے بھی محفوظ رکھے گا اور وسوسوں سے بھی محفوظ رکھے گا. نیز یہ عرض کروں گا کہ بندہ بیٹھا ہوا نماز کا ٹائم ہو رہا, دل نہیں چاہ رہا نماز پڑھنے کا, تو یہاں پر اعوذ باللہ پڑھ کر 3 دفعہ تھوک دے, 3 دفعہ پھونک دے, تو وہ وسوسہ جو شیطان غالب تھا یا نفس غالب تھا وہ ہٹے گا اور عبادت کا رغبت ہو جائے گی. بہترین. میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گی مولانا صاحب آپ سے, اور اس کے بعد شاید بھائی آپ سے بھی پوچھوں گی. عموماً طور پہ چھوٹے بچے جن گھروں میں ہوتے ہیں, کھلانے کے لیے ان کو بہلانے کے لیے یا ان کے ایگزامز میں ان کا دل لگانے کے لیے کہا جاتا ہے کہ تم یہ کر لو تو پھر میں یہ دے دوں گا یا دے دوں گی. ایک چھوٹا سا پرومس ہوتا ہے جس کی کوئی ورتھ نہیں ہوتی, ہم کہتے ہیں یہ ٹافی دلا دوں گی یا بہلا دیا, یہ کر دیا. چھوٹا سا بچہ جس کو کوئی سمجھ نہیں ہوتی, ہم نے اس سے وعدہ کیا, کیونکہ آج کا ٹاپک ہی ہمارا یہی ہے, وعدہ کیا اور پھر ہم اسے پورا نہیں کر سکے, اپنی مصروفیات میں لگ گئے, اور وہ بچہ اس امید پہ کہ مجھ سے ماں نے یا باپ نے وعدہ کیا تھا, تو کیا ہم نے جھوٹ نہیں بولا, وعدہ خلافی نہیں کی, غلط طرف نہیں لے گئے بچے کو؟ بالکل صحیح کہا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک بچے کو بلایا اور کہا کہ ادھر آؤ میں تمہیں چیز دوں گی. وہ حضور نے کہا تم دو گی کہ نہیں, کہ اس کو بلانے کے لیے کہا. فرمایا نہیں بلکہ تم اس کو پورا دو تاکہ اس کا یقین پکا ہو کہ مجھے ملے گا. اور بابا فرید گنج شکر کے بارے میں بڑا آتا ہے کہ چھوٹی عمر میں ہمیں بچوں کو یعنی دین کی طرف راغب کرنے کے لیے تھوڑا سا ہمیں لالچ دینا چاہیے. اور بابا فرید کو بچپن میں شکر کا یعنی چینی کا بڑا شوق تھا. امی نے کہا جب تم نماز پڑھو گے نا تو تمہارے جو ہے مسلح کے نیچے چینی ہوگی. اب وہ نماز پڑھتے چینی مسلح کے نیچے ماں رکھ دیتی. ایک دن وہ باہر سے وضو کر آئے اور نماز شروع کی تو اب
परेशान माँ कि भाई चीनी तो मैंने रखी नहीं, और जब देखा कि वो नमाज पढ़ ली और उसके बाद दोबारा भी अब रखी नहीं और नमाज पढ़ रहे, तो माँ ने कहा बेटा, कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नीचे से चीनी मिल रही है। तो ये है कि आप बच्चों को थोड़ा सा राग़िब करें और बच्चों को आप कहें कि बेटा आज तुम 200 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ो, मैं आज डबल खर्ची दूंगा। हमारे यहाँ इस तरह थोड़ा दीनदारी की तरफ लाएंगे, बच्चे आएंगे तो घर में माहौल भी अच्छा होगा और बरकत ही बरकत होगी। मोहसिन साहब अब ये लस्सी चेक कर लें तो फिर हम पिए। अच्छा भाई लस्सी यानी पहले मैं इस पे भरोसा है मुझे, इस पे भरोसा है मुझे, ये आप क्योंकि इसमें सिरका नहीं डाला है। हाँ इसमें सिरका नहीं है, इस पे भरोसा है मुझे। शायद भी आपसे भी बल्कि अब आप हमें बताइए। हाँ, आपने चेक कर ली। हम बिस्मिल्लाह करें। हाँ जी बिस्मिल्लाह। जी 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 आप। मैं यही बात आपसे पूछना चाह रही थी, जैसे मैंने मौलाना साहब से पूछा कि बीइंग अ पेरेंट हम करते हैं ऐसे वादे, क्योंकि अभी तक तो आपकी जॉब के हवाले से बातें हो रही थी, तो मुझे इस बात का जवाब आप दीजिएगा कि हम एक बाप होने की हैसियत से ये सवाल करते हैं और उस पर कितनी प्रैक्टिस में रहते हैं, फिर हम क्या जिम्मेदारियां बनती हैं बहैसियत वालिदैन हमारी कि जब इस तरह की सिचुएशन आती है घर में तो हम किस तरह बहला फुसला के बच्चों से काम निकलवा लेते हैं और फिर क्या करते हैं, वादा खिलाफी। लौट कर आइए रौनक रमजान। वेलकम बैक नाज़रीन, और बहुत मज़ेदार सी बातें चल रही हैं और यहाँ पे हम नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब जा रहे हैं। जी हाँ बिल्कुल, हमारा जो अगला सेगमेंट है रौनक रमज़ान में वो है दामन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रमज़ान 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 रौनक रमज़ान। और दामन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आज हमारे साथ हैं सैयद रेहान अनवर साहब, जो एक बहुत उम्दा सी नात सुनाएंगे। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, वो मोहम्मद फ़ख्र आलम बादशाह शुजा सरवरे कौनैन सुल्ताने अरब शाहे अजम। एक दिन जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम, तुमने देखा है जहाँ बतलाओ तो कैसे है हम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम, मुहम्मदुर सय्यिदुल कौनैनि वस्सक़लैनि वल फ़रीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजमी, वो मोहम्मद फ़ख्र आलम बादशाह शुजा सरवरे कौनैन सुल्ताने अरब शाहे अजम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, सरे आई न सुनते हैं पसे दीवार सुनते हैं। मैं सदके जाऊं उनकी राह
रहमतुल लिल आलमीन के पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सुभान अल्लाह। बेहतरीन, बहुत किस उम्दा अंदाज से उन्होंने कसीदा बुर्दा शरीफ सुनाया हमें। और नेशनल टीवी पर अगर आपको याद हो ये लगा करता था और मुख्तलिफ ज़बानों में इसको पढ़ा गया था, सिंधी में, उर्दू में, अंग्रेज़ी में, वहाँ ले गई है हमें। बिल्कुल याद ताज़ा कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपका एक सवाल था जो अधूरा रह गया। बिल्कुल, मैंने शाहिद भाई से सवाल किया था और वो यही सवाल था कि सर मुझे बताएं कि बच्चों से वादा जो किया जाता है और वो तकमील तक नहीं जाता तो क्या है? बाप होने की हैसियत से आप बताएं। माशाल्लाह मेरे 3 बच्चे हैं जी। माशाल्लाह। और 2 बेटे हैं, 1 बेटी है। माशाल्लाह। तो जो दोनों बेटे हैं माशाल्लाह वो एक दफ़ा नहीं बल्कि जब आप ये सवाल पूछ रही थी तो वो मुझे मंज़र याद आ रहा था। अच्छा। कि जब बच्चे फ़ोन करके कहते हैं कि बाबा आज तो आपने कहा था कि इतने बजे आप आएंगे और अभी तक आप आए नहीं हैं, तो ये देखो, और वो खुद बोलते हैं ये देखो आप प्रॉमिस को पूरा नहीं कर रहे हैं। तो वो इतने छोटे बच्चे और इतना वो मकसद है कि ऐसा लगता है कि बस अभी हम कोई जहाज़ पे उड़ के जो है ना वहाँ तक पहुँचे। और वैसे वादा करना नहीं चाहिए। और मैं जब देखता हूँ कि बच्चों को बोलता हूँ कि भाई अभी नहीं, आप कोई भी काम होगा वो कल करेंगे, तो वो कल तक उनको सब्र आ जाता है। अगर कहेंगे 3 दिन के बाद कहेंगे तो 3 दिन के बाद उनको याद आता है। मगर उनको कहें ना ठीक है 5 बजे करते हैं, 6 बजे, तो वो 6 बजे फिक्स फ़ोन कर देंगे कि भाई कहाँ है आप। बच्चों को वादे की तकमील सही वक्त पर दरकार है। जी हाँ। एक दफ़ा एक जूस की दुकान पर अनार का जूस में पी रहा था, वो जूस निकाल ले तो बड़ा मुझे पसंद है। तो वहाँ एक साहब खड़े हुए थे, अब से तकरीबन कोई 16 साल पहले की बात है। वो कहने लगे, एक बड़े मियाँ थे माशाल्लाह, दाढ़ी थे, और वो उन्होंने कहा कि मेरे तो मज़े में फजर नमाज़ पढ़ कर सोता हूँ। एक बेटा आता है मेरे तकिए के नीचे पैसे रख देता है, दूसरा आता है वो भी पैसे रखता है, तीसरा भी रखता है, मैं सारा दिन आराम से खाता हूँ। और जो जूस बनाने वाला कहने लगा यार मेरे बच्चे पूछते नहीं हैं और मैं सारा दिन रोज़ी मेहनत करता हूँ तो कमाता हूँ। तो वो जो बड़े मियाँ थे ना जिनके तकिए के नीचे बच्चे पैसे रखते, तो उसने कहा वजह यह है मैंने बच्चों को दीन की तरबियत दी है। आज उस बच्चों को दीन ने माँ बाप की अहमियत सिखाई तो आज वो ख्याल कर रहे हैं। तो जूस बनाने वाला कहने लगा यार मैं बच्चों को वो दीन के माहौल नहीं दे सका, तरबियत नहीं दे सका। तो ये हमारे लिए है कि बच्चों को दीन की तरबियत, हुजूर की ज़िंदगी की शख्सियत बताए ताकि उनको फॉलो करे और फिर ये हमारे लिए भी बाइस एहतराम बने। इस महफिल को सजाने का मकसद ही ये है कि जैसे इतनी सबक आमोज बातें हमें सुनने और सीखने को मिल रही हैं, कहीं ना कहीं आप तक भी वो पहुंचे और आप भी उससे कुछ सीख ले सके। एक छोटे से वक्फे के बाद लौट कर आएंगे रौनक रमज़ान। वेलकम बैक नाजरीन, रौनकें लगी हुई हैं और आप देख रहे हैं रौनक रमज़ान और जी मोहसिन। और अगला सेगमेंट जो है हमारा वो है सुनहरे अखबार। रमजान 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 रौनके रमजान। सुनहरे अखबार में आज जो बात हम शामिल करने जा रहे हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और उनका कहना है कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो उसकी खिलाफ वर्जी करे, और जब उसके पास अमानत रखवाएं तो वो उसमें खयानत करे। तो गोया जा बजा मुफ्ती साहब हमें ये इशारे मिलते हैं कि मुनाफिकीन में वादा खिलाफी जो है वो लाजमी देखने को मिलेगी। जी हाँ जी। तो हम किस
शान और किस धड़ल्ले से और किस मुंह से खुद को मोमिन कहलवाते हैं, जबकि हम सब ये खामियां लिए फिर रहे हैं। जी, असल में बात ये है कि वादा वफाई बंदे के किरदार पर बड़ा असर रखती है, बंदे की शख्सियत पर बड़ा असर होता है। अगर वो कहता है कि मैं कल 10 बजे तुम्हें ये दूंगा और अगर नहीं देता, तो जब इस तरह होता है तो आइंदा तौर पर भी बंदे को अंदाज़ा होता है कि ये बंदा जो है ना, ये कौली वाज कैरेक्टर वाइज ये लूज है और उसके ऊपर से एतमान हट जाता है। तो ऐसी सूरत में बंदे को चाहिए कि अपनी शख्सियत को बनाए, और हर बंदा चाहता है अपनी शख्सियत बनाए। तो उसमें यह है कि कोशिश करे कि या तो वादा करे नहीं, और वादा करे तो वादा पूरा करे, क्योंकि कुरान ने कहा वअऊफू बिल अहद इन्नल अहद काना मसऊला, कि वादे को पूरा करो, बेशक वादा जो है उसके बारे में तुमसे सवाल किए जाएगा। अब ये सवाल बंदा भी करेगा, बंदे का रब भी करेगा, तो इसीलिए वादा का पूरा करना चाहिए। एक यहाँ पर मैं एक इस्लाह के तौर पर एक बात अर्ज़ करूँ, बात यह है कि शरीयत के हवाले से एक होता है बंदा अपने नफ्स से वादा करे, ठीक है, एक था कि मैंने कहा बंदा रब से वादा करे, और एक है अपने नफ्स से वादा करे। तो इस नफ्स से वादा करने के हवाले से एक दर्जा वाजिब का दर्जा है, और एक दर्जा जो है वो हराम का दर्जा है, और एक दर्जा मुस्तहब का दर्जा है। ये 3 दर्जा है अपने आप से वादा करने का। जो वाजिब का दर्जा है वो ये है कि आपने ये इरादा किया कि मेरा ये काम हो जाए, मुझे ये, तो मैं अल्लाह की रज़ा के लिए मन्नत मानी कि मैं रोज़ा रखूँगा, तो ये अपने आप से वादा है। अब ये अपने आप से वादा है, तो कुरान फरमाता है कि वलयूफू नुज़ूरहुम, के चाहिए कि वो अपनी मन्नतों को पूरा करे। तो अब अपने मन्नतों को पूरा करना, ये अगर उसकी वो पूरी हो जाए तो उस सूरत में वो वादे को पूरा करना होगा, मन्नत पूरी करनी होगी। अब मन्नत किस चीज़ की मानी जाए, ये भी एक सवाल है। हमारे ये होता है कि मेरा काम हो जाए तो मैं किसी मज़ार पर जो है वो चादर चढ़ा दूँगा, ये मन्नत होती है कि हमारा काम हो जाए तो फला जगह जो है। तो याद रखिए, मन्नत होती है उस काम की जिसका ताल्लुक इबादत से हो। अच्छा, इबादत से हो। कि हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन बीमार थे, तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने ये मन्नत मानी थी कि ये ठीक हो जाए तो मैं इसके जो है इन बच्चों के अल्लाह की शुक्राने के तौर पर मैं रोज़ा रखूँगी। और कैसा कुरान कहता है कि आपने रोज़ा रखा, और हज़रत अली और मुर्तज़ा वहाँ पर गए, जो है रोज़ी कमाने के लिए रोज़ी लेकर आए, उससे जो है वो 3 रोटियाँ आपने, वो गंदम इतनी बनी कि उससे 3 रोटियाँ आप बना सकते थे। और यहाँ पर जैसे ही इफ्तारी का वक्त हुआ, रोज़ा रखा था, इफ्तारी का वक्त हुआ, दरवाज़े बदस्तक हुई, दरवाज़े बदस्तक हुई कि खाने के लिए मैं भूखा हूँ। तो यहाँ पर अली ने भी आकर अपनी रोटी दे दी, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने भी दे दिया। तो आपकी घर की बांदी ने देखा कि हमारे आका ने दिया, तो वो उन्होंने भी दे दिया। दूसरा दिन आया, फिर मेहनत की, फिर गंदम मिला, वही आपने जो है रोटियां बनाए, 3 रोटियां, दरवाजे पर फिर एक वो हुआ, आपने दे दिया। तीसरे दिन अल्लाह ने फरमाया ये वो लोग हैं जो अल्लाह की रज़ा के लिए लोगों को खाना खिलाते हैं। तो मन्नत उस चीज़ की मानी जाए जिसका ताल्लुक़ इबादत से हो, जो है ये ज़रूरी मसला हो। अब यहाँ पर दूसरा जो वादा करना हराम है, जी जी, यानी वो अहद जो वो करना हराम है, वो ये है, हाँ, वो नहीं हराम है। यानी ये एक ऐसा अहद होता है कि जिसको अगर आपने वो अहद कर लिया तो वो करना आपके लिए हराम हो जाएगा। अच्छा, ऐसा भी है। हाँ, अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, मिसाल के तौर पर आपने ये अहद किया किसी को मैं कत्ल करूँगा, बिल्कुल ठीक है ना। अब आपने ये इरादा किया कि मैं किसी को कत्ल करूँगा, उसको मैं मारूंगा, तो आपका ये अहद है। तो यहाँ आप इस अहद, इस कसम को पूरा जो करेंगे तो ये हराम हो जाएगा। और कोई ऐसा अमल है जो मुस्तहब है, मिसाल के तौर पर आपने कहा मैं फला दोस्त को दावत में नहीं बुलाऊंगा, मैं सदका नहीं करूंगा। अब सदका करना, दावत में बुलाना मुस्तहब है। और मेरे आका फरमाते हैं, तुमने किसी चीज़ की मन्नत मानी और तुमने किसी चीज़ का अहद किया, और फिर उसके बाद वो अहद पर तुमने कसम लिया और वो काम अच्छा था, तो तुम वो कसम का कफ़ारा दे दो और वो काम कर लो। जैसे मिसाल के तौर पर आपने कहा मैं फलां को सदका नहीं दूंगा, अब वो मजबूर है तो आप उसको सदका कर दे, और आपने अगर कसम खाई है तो आप उसका कफारा दे दे, मगर वो दे दे। इसका आप अहद को आप जो है वो करना, कि अहद का तर्क कर देना, ये मुस्तहब कहलाता है। भाई वाह, नित नई बातें हैं, नित नई बातें हैं, रोशनदान खुल रहे हैं। आज हाजी साहब से बहुत अच्छी बातें सीखने को मिल रही हैं। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे और मुझे अल्लाह हज की सआदत अता फरमाए। क्योंकि मैं एक बात बताऊं, मैं दौरा हदीस में पढ़ता था, हमारे उस्ताद साहब थे मुफ्ती इस्माइल जय साहब, आप फरमाते थे कि अल्फाज का बड़ा असर होता है। जब हम बच्चों को कहते हैं ये बड़ा शैतान है, ये शैतान है, ये शैतान है, तो लफ्ज़ का असर आते तो वो शैतान बन जाता है। इसलिए हमको चाहिए हम बच्चों को अच्छा बोले ताकि अच्छा असर। यहाँ शाहिद भाई से बिल्कुल फातिमा साहिबा का एक सवाल था। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप करें। मैं ये जानना चाह रही थी आप दोनों हजरात से कि जो वादा खिलाफ़ी के हवाले से हम बात कर रहे थे, और जो हमारा मौजू जब शुरू हुआ तो इन्होंने जितना एक टेंस
مطلب جسے تلخ حقیقتیں ہمارے سامنے رکھی. آپ نے کہا کہ اتنا پرانا ہمارا لا چل رہا ہے, سارا کچھ ہے. آپ بہت ایکٹیو ہیں ان تمام معاملات میں اور آپ بہت اچھا کام بھی کر رہے ہیں, اور مطلب ایک ایسے سسٹم کے اگینسٹ آپ کھڑے ہیں جو کہ بہت ہمت والی بات ہے. تو بینگ اے ہیومن, ایک سنگل پرسن کے طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم مل کے یہ سوال نہیں کرنا, تھوڑی اور تعریف کر دیں. چلے جی آپ سوال کریں. میں یہ جاننا چاہ رہی تھی کہ ہم سب اپنا اپنا کیسے رول پلے کریں کہ ہم اس سسٹم میں بہتری لا سکیں. ہمیں تو اتنا علم نہیں ہے جوڈیشری کے حوالے سے, لا کے حوالے سے جتنا ان کو پتہ ہے, لیکن ہم اگر کہیں نہ کہیں کچھ اچھا کرنا چاہیں, عوام اگر ہم چاہیں کہ ہم اس میں بہتری لا سکیں, ساری چیزیں جو ہے نا ہم گورنمنٹ پہ نہیں تھوپ سکتے, کچھ نہ کچھ ذمہ داریاں ہماری بھی بنتی ہیں. کچھ ہم انڈیویجولز بھی تو ہیں نا جو چاہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھیں, آپ کے ساتھ کام کریں. یہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے, اور اس چیپٹر کو سر آپ کی اجازت سے انتہائی معذرت کے ساتھ میں برا بن جاتا ہوں ساری گفتگو کے بیچ میں. اس چیپٹر کو ہم کھولیں گے ایک وقفے کے بعد, تو لوٹ کر آئیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں رونق رمضان اور یہاں بات ہو رہی ہے وعدے کی. تو ڈیٹول ہم سے وعدہ کر رہا ہے کہ اس کے پاس ہے آل ان ون ڈس انفیکٹنٹ اسپرے. اب یہ کیا کرتا ہے یہ جاننا بڑا ضروری ہے. دیکھیے ڈیٹول نے ہمیشہ ویسے اپنا وعدہ بچپن سے آج تک نبھایا تو ہے, چاہے وہ صابن ہو, چاہے وہ ہینڈ سینیٹائزر ہو, چاہے وہ کیا ہوتا ہے ہینڈ واش ہو. اب یہ ایک نئی چیز آ گئی کیونکہ اب یہ وقت کی ضرورت تو ہے, ڈس انفیکٹنٹ اسپرے. اب یہ کرتا یہ ہے کہ جی ہاں, جس طرح کے آپ کو پتا ہے کہ کرونا وائرس نے یعنی کووڈ نے ہم سب کے گھروں کو اور صحت کو بہت متاثر کیا ہے, وہی ڈیٹول نے ہمیشہ کی طرح اپنے پرومسز کو فلفل کیا ہے. تو آپ نے استعمال کرنا ہے آل ان ون اسپرے. تو گویا یہ کرتا یہ ہے کہ آپ نے ٹیبل پہ کر دیا, جہاں بیٹھنا ہے وہاں پر کر دیا, آپ نے گاڑی کے ہینڈل پہ کر دیا, دروازے کے ہینڈل پہ کر دیا, کنڈی پہ کر دیا. تو گویا جہاں جہاں پہ آپ کے ہاتھ لگیں گے, ایک بار آپ نے ڈیٹول سے ہاتھ دھو لیے, اس کے بعد آپ نے یہ اسپرے کر دیا, تو آپ جراثیم سے محفوظ ہو گئے. تو اب ہم وہاں چلتے ہیں جہاں پر فاطمہ ہمیں لے کر گئی تھیں سومرو صاحب کے ساتھ. جی کوشچن بڑا زبردست ہے کہ آخر ہم خود بھی تو کوشش کریں کہ ہم ریفارمز لے کے آئیں یا اچھا کریں. ہم گورنمنٹ پہ کیوں یہ چیز کریں؟ تو میں یہ کہوں گا کہ اکارڈنگ ٹو مائی ایکسپیرینس کہ جو جنرل پبلک ہے ان کا بھی بنتا ہے کہ وہ کرائم کمٹ نہیں کریں, ان کا بھی بنتا ہے کہ وہ ماحول کو صاف رکھیں, ان کا بھی بنتا ہے کہ وہ اچھا کردار کریں. یہ ہمارا کیونکہ مسلم کنٹری ہے ہماری, پاکستان جو ہے وہ اسلامیہ جمہوریہ پاکستان ہے, تو ہمارا ایمان ہمارا اسلام بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے, مگر ہم ٹوٹلی کانٹرری کام کرتے ہیں. مگر میں کہتا ہوں کہ یہ جو جنرل پبلک کا رول ہے وہ 10 سے 15% ہے. ٹھیک ہے, 85% جو رول ہے وہ گورنمنٹ کا ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں بہت سارے لوگ جیسے آپ بھکاری ہوتے ہیں, ان کو کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے تو وہ کیا کریں گے؟ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کچھ مائیں کچھ باپ اپنے بچے بیچتے ہیں اور وہ اعلان کرتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, ہم بچوں کو بیچ رہے ہیں. تو ایسا ہے نا, تو کیا یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. آپ ان کو جاب دیں, آپ ان کے لیے کچھ اچھی ویلفیئر اسٹیٹ بنائیں. جیسے دنیا کے ممالک میں ویلفیئر اسٹیٹ بنی ہوئی ہیں. آپ آسٹریلیا کو دیکھیں, آپ کینیڈا کو دیکھیں, آپ یہ ویلفیئر اسٹیٹس ہیں. یہاں بچوں کو 18 سال تک جو ہے نا ان کی ایک فنڈ بھی دیا جاتا ہے. مگر ہمارے یہاں سسٹم خراب, قانون پرانا. پھر میں مزے کی بات بتاؤں آپ کو, اور میں اس میں جلدی میں کنکلوڈ کرتا ہوں. دیکھیں ہمارے ہاں جیل جو ہوتے ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں, وجہ اس کی کیا ہے کہ کوئی بھی بندہ کرائم کمٹ کرے, جب ان کو جیل میں ڈالا جائے تو وہاں وہ سیکھے, ان کو بھائی مجھے قید ہو گیا ہے, میں فیملی سے دور ہوں تو میں سدھروں. مگر ہمارے پاس جو ریفارمز کی جگہ ہے سب سے گندی ترین جگہ وہی ہے. ایز اے جج میں بہت سارے جیلوں پہ گیا, ہم جاتے تھے تو دیکھتے تھے کہ ان کو کوئی سہولیات نہیں ہے. پرزنرز کو ہم دیکھتے تھے کہ وہاں ہر قسم کا جو ڈرگ ہوتے ہیں وہ وہاں ان کو ملتے ہیں, اور ہر قسم کا, مقصد ہمارے سامنے تو نہیں کرتے, اس ٹائم تو بالکل صاف کر لیتے, مگر ادروائز یہ حقیقت ہے. آپ دیکھتے ہو جب رینجرز ریڈ کنڈکٹ کرتی ہے تو پتہ چلتا ہے جی اتنے ٹن جو ہے نا, اتنے من چرس ملا, اتنے من, یہ تو کہاں, یہ جیل میں ہی ملا نا. تو وہاں سے بندہ سیکھتا نہیں ہے. تو بیسیکلی یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں کو ٹھیک کرے, تب جا کے ماحول بہتر ہوگا. نہیں تو جیسے فاطمہ صاحبہ نے کہا کہ کون کرے گا, تو ہم تو جنرل پبلک تو 10-15% کرے گی, مگر گورنمنٹ کا اس میں رول 85 جیسے صاحب نے فرمایا ہے کہ حکمران سے سوال جو ہے اور اس کی ذمہ داریوں کے حساب سے ہوگا, زیادہ جواب. دوسرا ممبر پر جو علماء ہیں
وہ وہاں پر عقیدے کے اور نظریے پر بھی بات کریں، اس کے ساتھ ساتھ اصلاح پر بھی بات کریں۔ معاشرتی اصلاح بھی ضروری ہے، بہت اچھی بات ہے، کیونکہ جب دونوں ہوگا تو پھر بندہ جو ہے وہ معاشرتی برائیاں جائے گی، تو نظریہ بھی ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ اصلاح اور تربیت بھی ضروری ہے۔ اگلا سیگمنٹ ہے ہمارا آؤ وعدہ کریں۔ رمضان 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 رونق رمضان۔ بھائی آج تو ایک عجیب سا سما ہے کہ آؤ وعدہ کریں پہ ہم بات کریں، تو ہم چونکہ پہلے ہی وعدہ خلافی پہ بات کر رہے ہیں، اور چونکہ ہم روز آپ سے گزارش یہ کرتے ہیں کہ جو آپ نے وعدہ کرنا ہے وہ خدائے بزرگ و برتر کی ذات سے کرنا ہے، ہم سے، آپ سے، میں نے، ان سے نہیں کرنا، تو ہم جواب دیں ہیں اس ذات کے، اور ہم نے اسی میدان میں، جیسے ہم نے پہلے تذکرہ فرمایا مفتی صاحب نے بھی، کہ اس میدان میں ان انبیاء کے جھرمٹ میں، ان اولیاء کے جھرمٹ میں، ان احباب کے بیچ میں ہم ذلیل ہوں اور ہم سے کہا جائے کہ تم نے تو یہ کیا تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہوں نے ہماری معافیوں کے لیے، ہماری شفاعت کے لیے سجدے کرتے ہی چلے گئے اور رو رو کر انہوں نے ہمارے لیے معافیاں مانگی، ہم ان کو کیا منہ دکھائیں گے جا کے؟ ان کے سامنے کتنے شرمندہ ہوں گے کہ اس بھری محفل میں ہم نے ان کو شرمندہ کروا دیا۔ تو ہمارا لحاظ نہیں ہے، اپنے دوست کا لحاظ نہیں ہے، ان 10,000 روپوں جو آپ نے لوٹانے ان کا لحاظ نہیں کرنا، آپ نے وہ جو وعدہ خلافی کا ایک تذلیل ہے جو اوپر جا کر ہونی ہے، اس سے بچنے کے لیے ہی یہ سوچ لیں کہ اچھا ان کو جا کر منہ دکھانا ہے، آقا کو جا کر منہ دکھانا ہے، ان کو فخر دلوانا کہ یہ میرا امتی ہے، یہ وہ میری امت ہے اللہ پاک جن کے لیے میں آپ سے معافیاں مانگتا رہا ہوں، دیکھیں انہوں نے مجھے میرا سر فخر سے بلند کر دیا۔ تو میں ناچیز گنہگار طالب علم آج اللہ پاک سے وعدہ کرتا ہوں، ہم سب وعدہ کرتے ہیں، ہمارے ناظرین، ہمارے حاضرین، ہمارے سامعین، ہم سب کوشش کریں کہ ہم وعدہ خلافی نہ کریں، جانے انجانے میں بھی ہو جاتی ہے، کبھی کبھی دیر سویر ہو جاتی ہے، لیکن اس کی معذرت کر لیں گے ہم کہ اس کو اون تو کریں، ایک غلطی ہو جاتی ہے ہم اس کو اون بھی نہیں کرتے کہ اگر میں 10,000 نہیں دے رہا تو میں ڈٹائی سے بیٹھا ہوں، نہیں دے رہا تو نہیں دے رہا، دے دوں گا جب ہو، اس کو تھوڑا ہم لحاظ کر لیا کریں، اس کو فون کر کے معافی مانگ لی، یہی ہماری معاشرتی ذمہ داری بنتی ہے کہ میں معافی چاہتا ہوں، ابھی نہیں انتظام ہو سکا، میں تمہیں تھوڑی دیر سے بعد دے دوں گا۔ تھوڑا سا اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں، اور جیسے مفتی صاحب نے بہت اہم نقطہ یہاں بیان کیا کہ ہمارے ممبر سے اسلام کے ساتھ ساتھ ہمارا جو معاشرتی پرابلمز ہیں، جو معاشرتی اصلاح ہے، وہ جب تک ہمارے علماء نہیں کریں گے، میرا خیال ہے کہ معاشرہ سدھرنے میں تھوڑی اور دیر لگا دے گا، جو کہ آلریڈی ہم بہت برائی کے دہانے پر آن کھڑے ہوئے ہیں۔ تو آپ تمام احباب کا بہت شکریہ، آپ لوگ یہاں تشریف لائے۔ اب میں گزارش کروں گا مفتی صاحب سے کہ دعائے خیر کروا دیجئے تاکہ ہم اس ماہ رمضان کی برکتیں سمیٹتے ہوئے یہاں سے رخصت ہوں۔ رمضان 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 رونق رمضان۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی الطاہر المطہر وعلی آلہ وسلم۔ پیارے اللہ، یہ محفل باسعید جو ہوئی اس کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما، اور کسی بھی حوالے سے کوئی کمی یا کوتاہی یا غلطی ہو گئی ہو تو پیارے اللہ اپنے محبوب علیہ السلام کے صدقے معافی عطا فرما، اور یہ اپنا ٹی وی کا یہ سلسلہ اے اللہ ہمیشہ ہمیشہ اچھے انداز میں دین حق کی سربلندی کے لیے کوشش ہمیشہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کی برکتیں اپنا ٹی وی کو ہم سب کو عطا فرما، اور ہم سب کو شریعت مطہرہ کے تابع ہو کر اطاعت مصطفیٰ اور اطاعت الہ کے مطابق چلنے کی اللہ توفیق عطا فرما۔ پیارے اللہ ہمارے تمام گناہوں کی معافی عطا فرما، پیارے اللہ ہمارے تمام گناہوں کی معافی عطا فرما، پیارے اللہ ہمارے تمام گناہوں کی معافی عطا فرما، اور باقی ساری زندگی تیری رضا کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ پیارے اللہ جو بیمار ہیں تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ امام زین العابدین کا واسطہ دے کر عرض کرتے ہیں کہ اللہ بیماری سے ہمیں نجات عطا فرما۔ ہمارے معاشرے میں اللہ جو بیماریاں ہیں، حسد کی بیماری، بغض کی بیماری، شہرت کی بیماری، دولت کی بیماری، اور اے اللہ یہ نفسی کی بیماری، اللہ یہ تمام بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرما، اور ہمیں اے اللہ تیری رضا پر راضی رہنے کی اللہ توفیق عطا فرما، تیری طرف سے آنے والی نعمتوں کا شکر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور تیری طرف سے آنے والی جو آزمائش اور مصیبت ہو تو اس پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں نماز 5 وقت بجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، سجدے کی اے اللہ ہمیں لذت عطا فرما، قرآن کی تلاوت کی حلاوت عطا فرما، قرآن پڑھنے کا مزہ عطا فرما۔ اے اللہ تیرے نبی کی سنت کو سمجھنے
اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ خالی ہمیں سن کر خالی سننے تک نہیں بلکہ علم کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرما, اور اس عمل پر یا اللہ ہم سب پر خاص فضل فرما. یا اللہ ہمیں شکر کرنے والی زبان, ذکر کرنے والا دل اور تیری یاد میں رونے والی آنکھیں عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وبارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. آپ تمام احباب کا بہت شکریہ. بہت شکریہ صاحب, بہت اچھا لگا, اور بالکل ایک الگ جہت دیکھنے کو ملی, اور اس سسٹم میں رہتے ہوئے اسی کے خلاف آواز اٹھانا کہ اس میں بہتری کی گنجائش ہے, یہ بڑے جگرے کی بات ہے, اور میں اس کو سلام کرتا ہوں. اور آپ جس کاز کے لیے کام کر رہے ہیں اس کو بھی چلاتے رہیے تاکہ آپ جیسے لوگ ہمارے لیے مشعل راہ بھی بنے اور ہم جن کو لک اپ بھی کر سکیں. مفتی صاحب بہت نوازش, آپ پھر سے سیر کر کے جا رہے ہیں ہمیں, آپ پھر سے لبریز کر کے جا رہے ہیں ہمیں, اور اس وقت آمین آمین آمین. آپ کے تمام الفاظ کا بہت شکریہ ایمی, آپ کا بہت شکریہ, ہماری پوری ٹیم کا بہت شکریہ. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہے. فاطمہ صاحبہ بہت بہترین کھانے, بہت بہترین انسان بھی ہیں آپ, اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ہاتھ میں برکت ہی اس وجہ سے ہے کیونکہ آپ بہترین انسان بھی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے, اچھے سے افطار کیجئے, مزیدار سحری کیجئے, عبادات کیجئے, اور لالچی ہو کر سمیٹتے چلے جائیے اچھائیاں اور نیکیاں اور برکتیں, کیونکہ دروازے کھلے ہیں, اور دیکھیں تو صحیح کہاں کے کھلے ہیں, تو وہاں سے جو آ رہا ہے سمیٹتے چلے جائیے. بہترین موقع ان 30 دنوں میں اپنے آپ کو بہترین انسان بنانے کا. اپنا بہت خیال رکھیے. کل پھر سے حاضر ہوں گے رونق رمضان. دعا میں یاد رکھیں, انشاءاللہ کل ملتے ہیں. اللہ حافظ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.